الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وقال الله تبارك وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال الله تبارك وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني فسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. قيل: وما إخلاصها؟ قال: أن تحجزه عن محارم الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المسجد بيت كل تقي، وتكفل الله لمن كان المسجد بيته بالروح والرحمة والجواز على الصراط إلى رضوان الله إلى الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: مقام أحدكم في سبيل الله ساعة خير له من عمله عمره في أهله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لغدوة أو روحة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم عزیز دوستو بزرگو، اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ عم نوالہ نے اس ساری کائنات کے اندر باعتبار کامیاب ہونے کے کچھ ضابطوں اور قاعدوں کو شرط قرار دیا ہے. کیا قرار دیا ہے؟ شرط قرار دیا ہے، ضابطے اور قاعدے جو کامیابی کے اعتبار سے شرط قرار دیے گئے ہیں وہ تمام انسانوں کے لیے یکساں ہیں. وہ تمام انسانوں کے لیے کیا ہیں؟ یکساں. حضرت فرمایا کرتے تھے: بادشاہ ہو یا فقیر ہو، امیر ہو یا غریب ہو، وزیر ہو یا عام آدمی ہو، فوج کا کمانڈر ہو یا عام شخصیت ہو، مضبوط ہو کمزور ہو. فرمایا کرتے تھے: جس طرح سب کے دنیا میں آنے اور دنیا سے جانے کے راستے متعین ہیں، ماں کے پیٹ سے لے کر قبر کے پیٹ تک، ماں کے پیٹ سے لے کر قبر کے پیٹ تک آنے اور جانے کے اعتبار سے راستے متعین ہیں سب کے. فرمایا کرتے تھے: اسی طرح کامیابی کی شرطیں سب کے لیے یکساں، کہ خلق اور موت کے درمیان کی زندگی میں جو کامیابی ہے، اس کامیابی کو حاصل کرنے کی جو اللہ نے شرط قرار دیا ہے جن اعمال کو، وہ اعمال سب کے لیے برابر ہیں. وہ اعمال سب کے لیے کیا ہیں؟ برابر. پھر فرمایا کرتے تھے بڑے یقین کے ساتھ: اللہ کی ذات کا یقین دل کے اندر اتارنا، اس یقین پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے طریقوں کے ذریعے اللہ کے خزانوں سے فائدہ حاصل کرنا، بس یہی وہ ضابطہ ہے جس کو اللہ نے کامیابی کے لیے شرط بنایا ہے. کامیابی کے لیے کیا بنایا ہے؟ شرط بنایا ہے. فرمایا کرتے تھے: حضرت، دنیا کے اندر محنت کرنے والے مختلف شکلوں کے اوپر، مختلف صورتوں کے اوپر، مختلف میدانوں پر اپنی محنت کو لگائے ہوئے ہیں. کہاں لگائے ہوئے ہیں؟ مختلف میدانوں کے. فرمایا کرتے تھے: ساری دنیا میں رہنے والے روزانہ محنت کے لیے نکلتے ہیں،
پھیلے ہوئے نقشوں پر محنت ہو رہی ہے. کیا ہو رہا ہے؟ پھیلے ہوئے نقشوں پر محنت. کامیابی کو تلاش کرنے کے لیے، کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے دکاندار دکان پر محنت کر رہا ہے، کھیت والا اپنی زمین پر محنت کر رہا ہے، کاروبار والا کاروبار پر محنت کر رہا ہے، اور جو ہے کارخانے والا اپنے کارخانے میں محنت کے ذریعے کامیابی تلاش کر رہا. فرمایا کرتے تھے بس یہی وجہ ہے ساری دنیا میں محنت کرنے والے محنت کر رہے ہیں مگر ہر ایک اپنی محنت میں کامیاب نہیں. ہر ایک اپنی محنت میں کیا نہیں ہے؟ محنت کے اندر کامیاب نہیں ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلی محنت امت پر یہ کی ہے کہ اس کی محنت کے رخ کو صحیح کیا. کیا کیا ہے؟ اس کی محنت کے رخ کو صحیح. حضرت جی مولانا صاحب رحمت اللہ علیہ کے بیانات میں لکھا ہوا ہے کہ یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی محنت کی لائن ہوا کرتی تھی کہ وہ اعمال پر محنت کروایا کرتے تھے اللہ کے خزانوں سے نفع دلوانے کے لیے، اور یہ دشمنوں کی اور نبیوں انبیاء کے دشمنوں کی یہ لائن ہوا کرتی تھی کہ وہ نبیوں سے مقابلے کے لیے اسباب اور سامان کو تیار کروایا کرتے تھے. یہ لکھا ہوا ہے بھائی کہ فرعون نے فوج تیار کی، فرعون نے سواریاں تیار کی، فرعون نے ہتھیار تیار کیے، فرعون نے سلطنت اور بادشاہت تیار کی ہے، سارے انتظامات کر لیے ہیں موسیٰ علیہ السلام کے خلاف. حضرت جی کے بیانات میں لکھا ہوا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کی تھوڑی سی جماعت کو اللہ اور اللہ والے اعمال پر تیار کیا تھا. یا قوم ان کنتم آمنتم باللہ فعلیہ توکلوا ان کنتم مسلمین. بس یہ موسیٰ علیہ السلام کی تیاری تھی جس پر قوم کو تیار کیا تھا. یا قوم ان کنتم آمنتم باللہ فعلیہ توکلوا ان کنتم مسلمین. یہ موسیٰ علیہ السلام اپنی جماعت کو تیار کر رہے ہیں. کس پر تیار کیا؟ ایمان اور اعمال پر، اللہ کے یقین پر اور اللہ والے اعمال پر تیار کیا. بڑی سمجھنے کی بات. حضرت جی مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے ایک طرف اسباب کے ذریعے تیاری ہوئی، ایک طرف سامان کے ذریعے تیاری ہوئی، ہتھیار کے ذریعے تیاری ہوئی ہے اور سواریوں کے ذریعے تیاری ہوئی ہے، ایک طرف تیاری وہ اعمال اور ایمان کے اعتبار سے ہوئی. اللہ تبارک و تعالی نے دونوں کا نتیجہ دکھلایا ہے. دونوں کا کیا دکھلایا؟ دونوں کا نتیجہ دکھلایا ہے کہ سارے ساز و سامان کے ساتھ موسیٰ علیہ السلام کا پیچھا کیا جا رہا ہے، سامنے پانی ہے، پیچھے فرعون کا سارا لشکر ہے، نجات کا کوئی راستہ اور کوئی نکلنے کا راستہ نہیں. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت اور اللہ کا حکم کہ جو پانی، جس پانی کو موسیٰ علیہ السلام کے لیے نجات کا ذریعہ بنا کر دکھلا دیا، دونوں طرف سے پانی نے رک کر راستہ دیا درمیان سے. بس یہ فرمایا کرتے تھے حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ، یہ یقین کی بنیاد پر ہوتا ہے. یہ کیسے ہوتا ہے؟ یقین کی بنیاد پر. لکھا ہوا ہے بیانات کے اندر، فرمایا کرتے تھے جب ایک کلمہ لا الہ الا اللہ والا اپنے دل کے یقین کو درست کر لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالی چیزوں کو، نقشوں کو اپنی صورتوں پر باقی رکھتے ہوئے ان کے اندر سے نفع کو نکال کر، ان کے اندر سے نقصان کو نکال کر نفع ڈالنا جانتے ہیں، ان کے اندر سے ناکامی کو نکال کر کامیابی ڈالنا جانتے ہیں. جب ایک لا الہ الا اللہ والے کا دل یقین سے بھرپور ہو. دیکھیے تو صحیح، یہی پانی ہے، یہی دریا ہے، یہی سمندر ہے جس کو موسیٰ علیہ السلام کے لیے نجات کا ذریعہ بنایا، اور اسی پانی کو فرعون کے لیے غرق ہونے کا سبب بنا دیا. یہ بتلانے کے لیے قیامت تک آنے والے انسانوں کو اسباب میں، سامان میں، ساری دنیا کے اندر پھیلے ہوئے نقشوں میں کامیابی اور ناکامی نہیں، بلکہ کامیابی اور ناکامی کے ضابطے اللہ نے متعین فرمائے ہیں، ایمان اور ایمان والے اعمال. ایمان اور ایمان والے اعمال. یہ فرمایا کرتے تھے حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ کہ ایسی طاقت ہے یقین، ایک کلمہ لا الہ الا اللہ والے کے پاس ایسی طاقت کہ جس مخلوق سے یقین نکال کر اللہ کی ذات پر لے کر آ جائے گا. جس مخلوق سے یقین نکال کر کہاں لے کر آ جائے گا؟ اللہ تبارک و تعالی کی ذات عالی پر لے کر آ جائے گا. اللہ تبارک و تعالی اس مخلوق کو اس کے لیے، اس سبب کو اس کے لیے مہیا فرمائیں گے، اس کے لیے مسخر فرما دیں گے. اس کے لیے کیا فرما دیں گے؟ اس کے لیے مسخر فرما دیں گے. کہ سورج پر یقین تھا کہ سورج اپنی مرضی سے نہیں چل رہا، سورج سے کہہ دیا کہ اگر تم مخلوق ہے تو اپنی جگہ رک جا، اللہ سے کہہ دیا کہ سورج کو روک دیجئے، سورج اپنی جگہ رک کر
رک کر رہا ہے اللہ کے حکم پر. ہمارے حضرت فرماتے ہیں ساری رات اور سارے دن دنیا کو بولنے نے, ساری رات اور سارے دن کے اللہ کے غیر کو بولنے اور اللہ کے غیر کے سننے نے ہمارے دل کے یقین کو بگاڑا ہے. سارے دن دکان سے ہونے کو بولا, ساری رات کھیتوں سے ہونے کو بولا, تجارت سے زندگیوں کے چلنے کو بولا, ڈاکٹروں کی دواؤں سے شفا کے ملنے کو بولا, اسی کو رات دن سنا, اس سے پلنے اور بننے کا یقین دل کے اندر اتر گیا کہ ساری دنیا کا نظام وہ یہ سمجھا رہا ہے کہ دنیا دنیا سے چل رہی ہے, قرآن یہ سمجھا رہا ہے کہ ہر چیز اللہ کے حکم سے چل رہی ہے. کیسے چل رہی ہے؟ اللہ کے حکم سے چل رہی ہے. اللہ تعالیٰ چار آیات کے اندر کیسا سارا آسمانی نظام بیان فرما رہے ہیں. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَّهَا ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ لَلشَّمْسُ يَنْبَغِي لَهَا أَن تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ. یہ آسمان کا نظر آنے والا نظام, یہ سورج میلوں میل تک آگ کے شعلے برسانے والا, ایک بالش اپنی جگہ سے نیچے اتر کر آ جائے ساری زمین جل کر راکھ ہو جائے, ایسا سورج اور ایسے چاند اور ایسے ستارے جن کے اندر ہزاروں لاکھوں دنیا سما سکتی ہوں, اور ایسا آسمان, ایسا بلند آسمان جس کو اللہ تبارک و تعالی نے بغیر کسی ستون کے کھڑا کیا ہوا ہو, یہ اللہ تعالی کا اللہ بتلا رہے ہیں کہ ایک نظر آسمان کی طرف اٹھی, سارا نظام اللہ کے ہونے کو بیان کر رہا ہے. سورج اپنے چلنے میں اپنی مرضی کا مختار نہیں ہے, اپنی مرضی کا مالک نہیں ہے, اللہ کے حکم کا محتاج. چاند اپنی منزلوں کو طے کرنے میں اللہ کے حکم کا محتاج, ستارے اپنی جگہ سے حرکت کرنے میں اللہ کے حکم کا محتاج, آسمان ہر آن اپنی بقا میں اللہ کے حکم کا محتاج. یہ اللہ تبارک و تعالی کی ذات, اس لیے فرمایا کرتے تھے کہ اللہ کی بڑائی کو بولنے سے, اللہ تبارک و تعالی کی ذات عالی سے ہونے کا یقین دل کے اندر اترتا ہے, اور یہی یقین اللہ تبارک و تعالی کے خزانوں سے فائدہ حاصل کرنے میں بنیاد بنتا ہے. کیا بنتا ہے؟ بنیاد. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اول صلاح هذه الامة باليقین والزہد, اس امت کی اصلاح جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے وہ یقین اور زہد پر رکھی گئی. اس لیے فرمایا کرتے تھے حضرت جی مولانا صاحب رحمت اللہ علیہ, پہلی چیز تو یہ ہے اللہ کی ذات سے ہونے کا یقین دل میں ہو. کیا ہو؟ اللہ کی ذات سے ہونے کا یقین. اور دوسری چیز محترم دوستو بزرگو, اللہ کے غیر سے نہ ہونے کا یقین بھی دل کے اندر ہو. حضرت جی مولانا صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اسباب سے ہونے کا یقین دل کے اندر رکھنے والے, سامان سے ہونے کا یقین دل کے اندر رکھنے والے, کرنے والی ذات تو اللہ کی ہے مگر ہوگا میری دکان کے ذریعے, کریں گے اللہ ہوگا کاروبار کے ذریعے, کریں گے اللہ ہوگا کھیت کے ذریعے, کریں گے اللہ مگر ہوگا ڈاکٹر کی دواؤں کے ذریعے. فرمایا کرتے تھے اسباب کو اللہ تبارک و تعالی کے حکم میں ذریعہ بنانے والے اللہ کے حکم سے براہ راست فائدہ حاصل نہیں کر سکتے. اللہ کے حکم سے براہ راست کیا نہیں کر سکتے؟ فائدہ حاصل نہیں کر سکتے. اللہ تبارک و تعالی نے ہر زمانے کے اندر اسباب کے خلاف, ظاہر کے خلاف, نظروں کے خلاف, عقل کے خلاف کر کے دکھلایا ہے اپنی قدرت کو بیان کرنے کے لیے کہ خالق کائنات اور مالک کائنات اللہ جل جلالہ عم نوالہ کسی سبب کے محتاج ہرگز نہیں, کسی سبب کے محتاج ہرگز نہیں. حضرت جی مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ بیان میں فرما رہے ہیں بغیر باپ کے اولاد کو دے کر دکھلایا, بغیر ماں کے اولاد دے کر دکھلائی, مچھلی کے پیٹ میں پال کر دکھلایا, کنویں کے اندر پال کر دکھلایا, موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے گھر پال کر دکھلایا, ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ کو باغیچہ بنا کر دکھلایا. آگ کو کیا بنا کر دکھلایا؟ باغیچہ بنا کر دکھلایا. عصا کو اژدہا بنا کر دکھلایا, پھر واپس اس کو عصا کی صورت میں بدل کر دکھلایا, یہ بتلانے کے لیے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنی قدرت میں کامل اور مکمل, اپنی ذات اور صفات میں کامل اور مکمل, کسی سبب کے محتاج کیسے ہو سکتے ہیں؟ کسی سبب کے محتاج, یہ فرمایا کرتے ہیں حضرت جی مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ یقین کے ساتھ کہ وہ اللہ ہی کیا جو اسباب کے محتاج ہوں, جو کیا ہوں؟ جو اسباب کے محتاج.
بس ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کے غیر کا یقین دل سے نکل جانا، یہ دکان کا یقین دل سے نکل جانا، یہ کاروبار کا یقین دل سے نکل جانا، یہ کھیت اور ڈاکٹر کی دواؤں کے ذریعے مسائل کا حل ہونا، اس کا یقین دل سے نکل جانا، یہ تب ہوگا جب ہم اللہ کے غیر کو، اللہ کے غیر سے نہ ہونے کو اپنی زبان سے بولیں گے. کیسے بولیں گے؟ اللہ. ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ اپنی زبان سے یہ بولا جائے، ڈاکٹر کی دوا کے ذریعے شفا نہیں ملتی، جج کے فیصلوں سے مسائل حل نہیں ہوتے، کاروبار گھر کاروبار سے نہیں چلتے، گھر کاروبار سے، کہ جب ہماری زبان اس کو بولے گی، اللہ کے غیر کی نفی کو جب ہماری زبان بولے گی، جب ہماری زبان کے ذریعے ان باہر کے نقشوں پر زد پڑے گی، کیا پڑے گی؟ کہ جب باہر کے نقشوں کے اوپر چوٹ پڑے گی، تب جا کر دل کا یقین بدلے گا، تب دل کے گوشے گوشے سے اللہ کا غیر نکلے گا. یہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی غیر سے ہونے کا یقین بھی دل کے اندر ہو، اللہ کے خزانوں سے فائدہ بھی حاصل کیا جا رہا ہو، ایسا ممکن نہیں ہے. ایسا کیا نہیں ہے؟ ممکن. اس لیے فرمایا کرتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ کے خزانوں سے فائدہ حاصل کرنے کے لیے سب سے بنیادی چیز وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کا یقین دل کے اندر. حضرت جمعان علیہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے یہ ہماری ساری چلت پھرت، یہ ہماری ساری نقل و حرکت، یہ سارا کا سارا چلنا پھرنا اور یہ نقل و حرکت کرنا، اس دعوت و تبلیغ والی محنت سے یہ چاہت ہے، چاہت اور اس کا یہ مقصد ہے کہ جس یقین پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جس ایمان پر امت کو چھوڑ کر گئے ہیں، ساری امت لوٹ کر اس ایمان اور یقین پر آ جائے. اس محنت میں بنیاد وہ ایمان اور یقین کا بننا ہے. وہ کیا ہے؟ ایمان اور یقین کا بننا. پھر فرمایا کرتے تھے حضرت جی مولانا رحمۃ اللہ علیہ، سب سے پہلے محنت ہوگی، محنت کے ہونے کے بعد ایمان اور یقین بن جائے گا. یہ ایمان اور یقین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کا بنایا تھا. یہ کیا بنایا تھا؟ صحابہ کا ایمان اور یقین، کہ ایسا ایمان اور یقین بنا دیا. حیات الصحابہ میں لکھا ہوا ہے واقعہ، حیات الصحابہ میں لکھا ہوا. حضرت جی مولانا اسحاق رحمۃ اللہ علیہ نے باقاعدہ عنوان قائم کیا ہے، عنوان صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین، زندگی کے ذاتی تجربات، نظر آنے والی چیزیں، اپنی نظروں سے دیکھی ہوئی خبریں، اپنے کانوں سے سنی ہوئی خبریں، اپنی نظروں سے دیکھی ہوئی چیزیں، اپنی زندگی کے تجربات، اپنے معمولات، ہر چیز کا انکار کر چکے تھے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی خبر پر. ایسا یقین دل کا بنایا تھا. ایسا یقین کیا بنایا تھا؟ ایسا یقین دل کا بنایا. ہمارے حضرت فرماتے ہیں آج مسلمان کے دل کا یقین بگڑا، جو اطمینان اور جو یقین سبب کے اختیار پر ہوتا ہے، صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے اپنے یقین کو بنایا ہوا تھا، وہ اطمینان اور وہ بھروسہ اعمال پر ہوا کرتا تھا. کس چیز پر ہوتا تھا؟ اعمال. حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں، مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں، آنے والے خبر لے کر آئے کہ ابو درداء آپ مسجد میں بیٹھے ہوئے ہو، آپ کا مکان چل رہا ہے. فرمایا نہیں، میرا مکان نہیں جلا. دوسرے خبر لانے والے آئے، آ کر کہا ابو درداء آپ مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کا مکان جل رہا ہے. فرمایا نہیں، میرا مکان نہیں جلا. تیسرے آنے والے خبر لے کر آئے، ابو درداء آپ مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کا مکان جل رہا ہے. فرمایا نہیں، میرا مکان نہیں جل سکتا. یقین. روایت کے اندر آتا ہے خبر لانے والے محلے میں جا کر دیکھا، جو آگ گھروں کو جلاتی ہوئی آ رہی تھی، ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہ آ کر رک گئی. واپس آئے لوٹ کر ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، کہ جو آگ مکانات کو جلاتی ہوئی آ رہی تھی وہ آپ کے گھر پہ آ کر رک گئی ہے. فرمانے لگے میں تو تم سے کہہ رہا تھا کہ میرے گھر کو آگ نہیں جلا سکتی. حیران ہو گئے لوگ، حیران کہ آپ کی پہلی بات پر زیادہ حیرت کریں یا آپ کی دوسری بات پر زیادہ حیرت. پہلے آنے والا آپ کے مکان کے جلنے کی خبر لا رہا، آپ انکار کر رہے ہیں. اب آ کر خبر دی گئی کہ مکان بچ گیا، تو آپ فرما رہے ہیں کہ میں تو کہہ رہا تھا کہ مکان نہیں جل سکتا. کہ اس یقین کی کیا وجہ ہے؟ اس یقین کی وجہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ایک دعا سکھلائی ہوئی ہے، ایک دعا. ایسا یقین بنایا تھا اعمال کے اوپر. یہ فرمایا ہے صبح اس دعا کو پڑھنے والا، اللہم انت ربی لا الہ الا انت، مکمل قیمتی دعا ہے، لکھی ہوئی ہے حیات فضائل اعمال منتخب حدیث کے اندر.
کہ یہ فرمایا صبح پڑھنے والا شام تک کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی، شام کا دعا کا پڑھنے والا صبح تک اس کو کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی، اس دعا کے یقین پر انکار کر رہا تھا. ایسا یقین بنایا گیا اعمال کے ذریعے ہونے کا. ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ اسباب کے انکار کے ذریعے اسباب کا ترک کروانا مقصود نہیں ہے، دکان کا انکار دکان کا چھڑوانا مقصود نہیں ہے، کاروبار کا انکار ہے کاروبار کا چھڑوانا مقصود نہیں ہے، کھیتی باڑی اور ڈاکٹر کی دواؤں کا انکار ان کا چھڑوانا مقصود نہیں، بلکہ ان سے یقین کو نکال کر اللہ تبارک و تعالی کی ذات اور اللہ کے بتلائے ہوئے اعمال پر یقین کا لانا مقصود. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آنے والوں کا یقین بنایا تھا. ایک صحابی آئے، آ کر عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تجارت کے لیے بحرین جانا چاہتا ہوں. تجارت کے لیے کہاں جانا چاہتا ہوں؟ بحرین. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلے دو رکعت نماز پڑھ لو. پہلے کیا پڑھ لو؟ دو رکعت نماز، تاکہ ہونے والی تجارت میں ملنے والا جو نفع ہے اللہ کے حکم سے اس کا یقین نماز پر ہو، تجارت پر نہ. اس کا یقین کہاں ہو؟ نماز پر. ایسا یقین بنایا. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ وضو کرنے کے لیے بیٹھے، ایک گھوڑا بیچنے والا آ گیا، اس سے گھوڑا خرید لیا 100 درہم کا، پھر وضو کرنے بیٹھے، 6 درہم صدقہ کر کے گھر سے نکلے تھے. کتنے درہم؟ 6 درہم صدقہ کر کے نکلے، وضو کرنے کے لیے بیٹھنے لگے، ایک گھوڑا بیچنے والا آیا، اس سے گھوڑا خرید لیا 100 درہم کا، وضو کر ہی رہے تھے، اتنے میں آ کر کسی نے پوچھا یہ گھوڑا کس کا ہے؟ کہ جی میرا گھوڑا ہے. کتنے کا بیچو گے؟ 160 کا بیچوں گا. 100 کا خریدا، 160 کا بیچا، 60 درہم کا نفع گھر پر لے کر جا رہے. 60 درہم کا نفع کہاں لے جا رہے؟ گھر پر لے کر جا رہے 60 درہم کا نفع. یہ نہیں کہا کہ تجارت کی تھی اس سے حاصل ہوا ہے، دکان کی ہوئی ہے اس سے حاصل ہوا ہے، کھیتی باڑی سے ہمارے گھر چل رہے ہیں، ڈاکٹر کی دواؤں سے شفا مل رہی ہے. یہ ہماری زبان کے الفاظ، یہ صحابہ کرام کا مزاج بنایا گیا تھا. علی رضی اللہ تعالی عنہ 60 درہم کا نفع گھر میں لے جا رہے ہیں اور یہ فرما رہے ہیں کہ یہ وہ ہے جو اللہ کے نبی نے ہم سے وعدہ کیا تھا، یہ اللہ نے اپنے وعدے کو پورا کر کے دکھلایا ہے کہ 6 صدقہ کیے تھے، 6 کے بدلے میں 60 مل گئے، ہر ایک کے بدلے میں 10 درہم کا نفع اللہ نے کیا ہے، اس صدقہ کرنے سے یہ نفع حاصل ہوا ہے. یہ اعمال سے ہونے کا یقین بنایا تھا. یہ کہیں سے یقین بنایا تھا؟ اعمال سے ہونے والا یقین. حضرت جی مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے بس سب سے پہلے کلمہ لا الہ الا اللہ والا یقین دل کے اندر اترے گا، اس کلمے والے یقین سے اللہ کے خزانوں سے فائدہ کن اعمال کے ذریعے حاصل کرنا ہے یہ نبی بتلائیں گے. نبی یہ کون بتلائیں گے؟ نبی. بڑی قیمتی بات فرمایا کرتے تھے، بہت سمجھنے کی بات. یہ فرمایا کرتے تھے ہم سب کے سب عام انسان ہیں. ہم کون ہیں؟ عام انسان. بطور عام انسان ہونے کے عام لوگوں پر ایک عام نظام کھولا گیا ہے کہ ہم روٹی کھا رہے ہیں، روٹی کھانے سے قوت پیدا ہوتی ہے، ہم سے ہماری اولاد پیدا ہو رہی ہے، فلانی دکان سے فلانے کام پورے ہو رہے ہیں، کھیت اور کاروبار سے گھر چل رہا ہے، ڈاکٹر کی دوا سے شفا مل رہی ہے. فرمایا کرتے تھے یہ سارا ظاہری دھوکے والا نظام ایک عام انسان پر بطور عام انسان ہونے کے کھولا گیا. وہ فرمایا کرتے تھے کہ وہ اصل نظام جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا غیبی نظام ہے، اللہ کی قدرت والا نظام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا غیبی ہاتھ جس نظام کو، الفاظ لکھے ہوئے ہیں، غیبی ہاتھ جس نظام کو چلا رہا ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر بطور نبی ہونے کے کھولا گیا ہے. کیسے کھولا گیا؟ بطور نبی ہونے کے. عرش پر بلایا، جنتوں میں ملنے والی جزا دکھلائیں، دوزخ میں ملنے والی سزا دکھلائیں، آخرت کا سارا نظام دکھلایا. اللہ نے اپنی قدرت سے جو سارا نظام زمین پر چلا رکھا ہے وہ سارا نظام دکھلایا. آسمان سے احکامات لے کر فرشتے زمین پر اتر رہے، روزانہ آسمان سے اتر رہے ہیں، روزانہ احکامات لے رہے ہیں، روزانہ زمین پر. یہ سارا نظام جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نگاہوں سے دیکھا ہے. فرمایا کرتے تھے اب اللہ کی قدرت سے فائدہ کس طرح حاصل کرنا ہے یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سکھلائیں گے. یہ کون سکھلائے گا؟ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے فرمایا کرتے تھے کہ اس بنا پر سارے کے سارے انسان نابینا ہیں اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بینا ہیں. محترم دوستو بزرگو، عام سے عام آدمی، تھوڑی سی عقل اور سمجھ رکھنے والا بھی اس بات کو جانتا ہے. ایک اندھے آدمی کی عافیت اس میں ہے کہ وہ اپنے آپ کو آنکھوں والے کے حوالے کر دے. کیا کر دے؟ آنکھوں والے کے حوالے. کہ اگر اندھا آدمی اپنی مرضی سے چلنے لگے تو بتلاؤ منزل پر پہنچ جائے گا؟ اپنی منزل والے راستے کو بھی طے نہیں کر سکتا.
کہ اللہ رب العزت جل جلاله عم نواله ہر ایک کی قدرت ہر ایک کی تقدیر کو لکھنے والے ہر ایک کے حال کو جاننے والے کس حال میں پیدا ہوا تھا کس حال میں زندگی گزار رہا ہے اگلی زندگی کس حال میں گزارے گا کیسے موت آئے گی کہاں موت آئے گی موت کے بعد کیسی زندگی ملے گی وہ اللہ تعالیٰ فرما رہے لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة کہ تمہارے لیے زندگی کا بہترین نمونہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والی زندگی ہے وہ کون سی زندگی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جس کو بہترین نمونہ بتلا رہے ہوں محترم دوستو بزرگو ایک عام عقل میں سمجھ میں آنے والی بات کہ اس سے بہتر نمونہ زندگی کون سا ہی زمین پر ہو سکتا ہے ہمارے حضرت فرماتے ہیں حضرت جی مولانا صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے وہ اعمال امت کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دے کر گئے ہیں 100% کامیابی والے اعمال 100% حفاظت اور ترقی والے اعمال ایسی قوم کو ان اعمال پر اٹھایا بہت سمجھنے کی بات کیسی قوم کو وہ عرب قوم جن پر کوئی بادشاہت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے جن کو کوئی پاس بٹھانے کو تیار نہ ہو جن سے کوئی سلام کلام کرنے کو تیار نہ ہو ایسی قوم جس کا معاشرہ اتنا گر چکا ہو کہ پیدا ہونے والی بیٹی کو زندہ دفنا دیتے ہوں اس جرم میں کہ یہ وہ بیٹی ہے کہ ایسی قوم جن کو کوئی زمین پر سلام کرنے کے لیے تیار نہیں تھا ایسی محنت اور ایسے اعمال پر اٹھایا ہے کہ آسمان سے اللہ ان کو سلام کہلوا رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان کی عبادات پسند آ گئیں ان کے عہد و پیمان پسند آ گئے ان کا راتوں کو اٹھنا پسند آ گیا ان کا خریدنا بیچنا پسند آ گیا ان کا اللہ کا ذکر کرنا پسند آ گیا ان اعمال پر امت کو اٹھایا تھا بات سمجھ میں آ رہی ہے جن کی تعریف میں مخلوق میں کوئی تعریف کرنے کو تیار نہ ہو ان کی تعریف خالق کائنات اللہ جل جلالہ فرما رہے ہیں رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون یہ آیات صحابہ کرام کی تعریف میں اللہ فرما رہے ہیں کس کی تعریف صحابہ کی تعریف ہمارے حضرت فرماتے ہیں ان اعمال پر امت کو اٹھایا تھا ان اعمال پر حضرت جمانہ علیہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے 100% ترقی والے اعمال 100% کامیابی والے اعمال 100% زندگی کو بنانے والے اعمال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امت کو دے کر گئے تھے یہ فرمایا کرتے تھے کہ ایک علاقہ ایک بستی ایسا آباد کر لو جو 100% نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے طریقے کو لے کر کھڑا ہوا ہو 100% آپ والے طریقے پر زندہ ہو فرماتے تھے میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں ایسی حفاظت والے اعمال ہیں ایسی ترقی والے اعمال کہ ساری دنیا کی طاقتوں سے میں کہہ دوں گا کہ یہ بستی نبی والی طریقے پر قائم ہے تم اپنی ساری طاقتیں اس پر آزما لو یہ فرماتے تھے ایٹم رکھنے والوں سے کہہ دوں گا اپنے ایٹم اس بستی پر آزما لو اس بستی کے رہنے والے ایک فرد کا نقصان نہیں کر سکتے ایسے اعمال جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو دیئے تھے کہ ہدایت والے اعمال ترقی والے اعمال اسلام کا شعار بنایا اسلام کا شعار کہ ایک کلمہ لا الہ الا اللہ والا ایک کلمہ لا الہ الا اللہ والا ایسا ہے کہ جس کو دیکھ کر اللہ یاد آ رہے ہوں یہ علامت ایک ایمان والے کی بنائی تھی یہ علامت کیا بنائی تھی ایک ایمان والے کی علامت کہ اس کو دیکھ کر اللہ یاد آ رہے ہوں ہمارے حضرت فرماتے ہیں اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والا طریقہ زندگی میں نہ ہو ایک ایمان والا سامنے سے چلتا ہوا آ رہا ہے کلمہ لا الہ الا اللہ کے ساتھ ایسی قیمت اللہ نے اس کی رکھی ہوئی ہے کہ زمین اور آسمان کا سارا نظام اس سے چل رہا ہے اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والا طریقہ زندگی میں نہ ہو تو سامنے سے گزرنے والا دوسرا مسلمان سلام کرتے ہوئے بھی سوچے گا کہ سر سے لے کر پیر تک کوئی علامت مسلمان ہونے کی نظر نہیں آ رہی آج ساری کی ساری کمزوری اور سارا کا سارا ضعف ساری کی ساری ذلت اور رسوائی صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے طریقے کو چھوڑنے کی وجہ سے آئی ہمارے حضرت فرماتے ہیں جو قوم اپنے شعار پر اپنے طریقے پر جو قوم اپنے طریقے پر باقی نہ رہے جس نے اپنا شعار مٹا دیا ہو جو قوم اپنے معاشرے پر باقی نہ ہو وہ قوم مردہ کہلاتی ہے مردہ کہ کیسا معاشرہ بنا کر گئے کیسے اخلاق سکھلا کر گئے ہیں کیسے طریقے امت کو بتلا کر گئے تھے
بس محترم دوستو بزرگو کلمہ لا الہ الا اللہ کی علامت ہی یہی ہے, دل کے اندر کلمہ موجود ہے, اس دل کے اندر قیمتی ترین موجود قیمتی ترین چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کے خزانوں کی موجود, اس کی علامت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے طریقے ہیں. اس لئے ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ کلمہ لا الہ الا اللہ دل کے اندر ہو اور طریقہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والا طریقہ نہ ہو, ایسا ممکن نہیں. ایسا کیا نہیں ہے؟ ممکن نہیں. حضرت شیخ زکریہ رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے فضائل اعمال کے اندر مفسرین کے قول کو نقل کرتے ہوئے کہ ایک وہ شخص جو اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے کہ مجھے تو اللہ سے بہت محبت ہے مگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے طریقے زندگی کے اندر نہیں, فرمایا کرتے تھے ایسا دعویٰ کرنے والا اپنے دعوے میں جھوٹا ہے. اپنے دعوے میں کیا ہے؟ ایسا اللہ سے محبت کرنے والا اپنے دعوے میں جھوٹا جس کی زندگی میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے طریقے نہ ہو. کہ اللہ فرما رہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. نبی جی آپ فرما دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو, میری اتباع کرو. نبی جی آپ فرما دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو. یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم, یہ نبی کی اتباع کرنا تمہیں اللہ کا محبوب بنائے گا. تمہیں کیا کرے گا؟ تمہیں اللہ کا محبوب. یہ وہ اتباع تھی, یہ وہ اعمال تھے جن پر اللہ کے محبوب بنے ہیں. اللہ کے محبوب رضی اللہ عنہم و رضو عن بن گئے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم آپ کی جماعت, کہ نبی کا طریقہ تمہیں اللہ کا محبوب بنا دے گا. ایسے محبوب بنے, کسی کو اللہ سلام کہلوا رہے ہیں, کسی کی اللہ قرآن میں تعریف فرما رہے ہیں, کسی کے قرآن پڑھنے کو اللہ پسند فرما رہے ہیں. وہ قوم کہ جس کی کوئی دنیا میں سننے کو تیار نہیں تھا اللہ تبارک و تعالی ان کی تعریف کر رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے سید القراء ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ کر کہا ابی قرآن سناؤ. ابی کیا سناؤ؟ قرآن سناؤ. کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کو قرآن سناؤں. آپ پر نازل ہوا, آپ سید الانبیاء, آپ پر اللہ نے قرآن نازل کیا اور ابی آپ کو قرآن سنائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابی قرآن سناؤ, اللہ نے مجھے بھیجا ہے, اللہ نے مجھ سے کہا ہے کہ جا کر ابی سے قرآن سنیے. جا کر کیا کیجئے؟ ابی سے قرآن سنیے. روایت کے اندر آتا ہے آنکھوں میں آنسو آ گئے, اللہ نے میرے پاس بھیجا اپنے نبی کو قرآن سننے کے لیے. دیکھیے کیسے یہ وہ اعمال تھے جن پر امت کو اٹھایا. اس لیے حضرت جی فرمایا کرتے تھے کہ بس سب سے پہلی محنت دل کے یقین کے بنانے پر ہو, اور پھر دل کے یقین کے بننے کے بعد اللہ کے خزانوں سے فائدہ کس طرح حاصل کیا جائے گا یہ انبیاء علیہم السلام بتلایا کرتے ہیں. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین بس اسی محنت پر اپنی جان اور مال کو کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے بنانے پر جان اور مال کو لگائے. حضرت جی مولانا رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے دو قسم کی محنتیں امت کے اندر ہیں. سب سے پہلی محنت ایمان اور اعمال والی محنت ہے. ایمان اور اعمال والی محنت پر اللہ تبارک و تعالی عطا فرماتے ہیں, ایسا عطا فرماتے ہیں, ایسا عطا فرماتے ہیں جس کی اللہ خود تعریف فرما رہا ہے. ایک محنت سامان اور اسباب پر ہوتی ہے, دکان کے بنانے پر زندگی لگی, کاروبار کے بنانے پر زندگی لگی, دنیا میں ملتا بھی ہے تو وہ چین اور سکون سے رہنے نہیں دیتا. وہ چین اور سکون سے کیا نہیں ہونے دیتا؟ رہنے نہیں دیتا. یہ فرمایا کرتے تھے کہ نظر آنے والی دنیا یہ بیچاری ہماری آنکھ, لکھا ہوا ہے بیانات کے اندر کہ اس آنکھ نے چمکتی ہوئی دنیا کو تو دیکھ لیا. اس آنکھ نے کیا دیکھ لیا؟ اس آنکھ نے چمکتی ہوئی دنیا کو دیکھ لیا اس لیے کہ یہ کسی چیز کے ظاہر کو تو دیکھنا جانتی ہے مگر کسی چیز کے اندر کی روح کو نہیں جانتی. چمکتی ہوئی دنیا کو دیکھا, دنیا سے پلنے اور بننے کو دیکھا, یہ نہیں دیکھا کہ مٹی سے بنی ہوئی تھی, ایک دن آئے گا ایک دن کہ سب کی سب دوبارہ مٹی ہو کر ختم ہو جائے گی. یہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی قرآن میں فرما رہے ہیں منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتا اخرى. یہ یقین بنانے کے لیے نماز کے اندر دو سجدے دیے گئے ہیں, دو سجدے. یہ یقین صحابہ کا بنایا تھا کہ نماز کے اندر دو سجدے دیے گئے, پہلا سجدہ کرے تو یہ یقین ہو اسی زمین کی مٹی سے بنا ہوں, اور دوسرا سجدہ ہو تو یہ یقین ہو اسی زمین کی مٹی میں مل کر ختم ہو جاؤں.
کلمہ لا الہ الا اللہ والی محنت اللہ تبارک و تعالی آخرت میں ایسا دے کر دکھلائیں گے ایسا دے کر جس کو اللہ فرما رہے ایسے انعامات ملنے والے ہیں کسی آنکھ نے جن انعامات کو نہ دیکھا ہو کسی کان نے جن جنتوں کو نہ سنا ہو کسی ذہن پر جن جنتوں کا خیال نہ گزرا ہو اللہ تعالی جن جنتوں کی تعریف فرما رہے ہیں یہ فرماتے تھے کہ ایمان کی محنت کرنے والوں کے لیے وہ نتیجہ اللہ تبارک و تعالی بس پھر یہ فرمایا کرتے تھے جیسی محنت ہوگی ایسا یقین ہوگا جیسا یقین ہوگا ویسے ہی انسان کے قدم اٹھ رہے ہوں گے حضرت جی مولانا صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے مجاہدے سے مکاشفہ حاصل ہوتا ہے مکاشفے کے نتیجے میں مشاہدہ حاصل ہوتا ہے یہ مشاہدہ انسان کے لیے محرک محنت بنتا ہے بڑی سمجھنے کی بات مجاہدے سے مکاشفہ حاصل ہوتا ہے مکاشفے کے نتیجے میں مشاہدہ حاصل ہوتا ہے یہ مشاہدہ ایک انسان کے لیے محرک محنت بنتا ہے بڑی سمجھنے کی بات یہ فرمایا کرتے تھے سب سے پہلے کسی چیز پر جان اور مال وقت لگتا ہے کسی چیز پر محنت لگنا شروع ہوتی کہ محنت کے لگنے کے بعد اس چیز کا نفع نقصان انسان پر کھلنا شروع ہو جاتا ہے اس چیز کا کیا شروع ہو جاتا ہے نفع نقصان کھلنا یہ فرماتے کہ دنیا والوں نے زمین پر محنت کی یہ معلوم ہو گیا کہ زمین کے نیچے پانی ہے زمین سے پانی نکال لیا اور محنتیں دنیا پر کی اور محنتیں زمین کے اوپر کی یہ معلوم ہو گیا کہ زمین کے نیچے تیل ہے زمین سے تیل نکالا محنتیں کی علاقوں میں جا کر قیمتی کانوں سے قیمتی چیزیں نکال کر لے آئے اور سمندروں پر محنت کی قیمتی جواہرات اس سمندر سے نکال کر لائے فرمایا کرتے تھے یہ محنت تھی جس سے زمین کے نیچے کا مکاشفہ ہوا ہے کہ زمین کے نیچے کیا کیا چیزیں موجود ہیں ایک دکاندار دکان پر اپنے جان اور مال کو لگا رہا دکان کے نفع نقصان کو جانتا ہے ایک کھیتی کرنے والا اپنے کاروبار میں نفع نقصان کو جانتا ہے یہ فرمایا کرتے تھے کہ محنت کا لگنا چیز کی قدر دل کے اندر پیدا کرتا ہے اور اس کے نفع نقصان کو کھول کر سامنے رکھ دیتا ہے اب صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی زندگی دیکھیے انہوں نے سب سے پہلے فرمایا تعلمنا الایمان ہم نے سب سے پہلے ایمان کو سیکھا سب سے پہلے کیا سیکھا ایمان بے شمار واقعات حیات صحابہ کے اندر کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھ لیا اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ رہے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کلمہ ہم سے کیسی زندگی چاہتا ہے یہ کلمہ ہم سے کیسی زندگی چاہتا ہے بس کلمے پر جان اور مال کو لگایا کلمے کی خاطر جان دے کر دکھلائی کلمے کی خاطر سارا کا سارا مال قربان کر کے دکھلایا حضرت جی مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کلمے کی لائن کا نفع نقصان کھل کر سامنے آیا حارث بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سوال کہ معاذ کس حال میں ہو حارث بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ مسجد میں لیٹے ہوئے تھے پیر سے ہلا کر اٹھایا فرمایا حارث کس حال میں ہو عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچا ایمان والا ہونے کی حالت میں ہوں کس حال میں ہوں سچا ایمان والا ہونے کی حالت میں ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ یہ تھا قیامت تک آنے والے ایمان والوں کو یہ بتلا رہے ہیں حارث بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہ ایک ایمان والے کا تعارف کیسا ہونا چاہیے ہمارے حضرت فرماتے ہیں ہم سے کوئی پوچھے کون ہے جی میں ڈاکٹر ہوں میں انجینئر ہوں میں فلانا کاشتکار ہوں فلانا زمیندار ہوں میں درزی ہوں میں دھوبی ہوں میں دکاندار ہوں میں کارخانے والا ہوں کہ رات دن جس چیز پر محنت ہوتی ہے اس چیز کے ساتھ تعارف ہوتا ہے ساری زندگی ڈاکٹر صاحب نے ڈاکٹری پر لگا دی ڈاکٹر صاحب کا ڈاکٹری کے ساتھ تعارف ہے کہ انجینئر نے ساری زندگی انجینئرنگ پر لگائی ساری محنتیں صلاحیتیں اس پر لگائی ہیں اس کے ساتھ تعارف ہو رہا اور وہاں ساری زندگی ایمان کے بننے اور بنانے پر لگ رہی تو ایمان کے ساتھ تعارف کروا رہا ہے کہ میں تو ایمان والا ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب فرمایا کہ بتلاؤ تمہارے ایمان کی کیا حقیقت ہے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دل دنیا سے بیزار ہو گیا ہے دل دنیا سے کیا ہو گیا دل دنیا سے بیزار ہو گیا ہے دن کو اللہ کے لیے پیاسا رہتا ہوں روزے رکھتا ہوں رات کو اللہ کی عبادت کرتا ہوں رات کو اللہ کی کیا کرتا ہوں رات کو اللہ کی عبادت کرتا ہوں فرماتے تھے اس مجاہدے پر اس جان اور مال کے لگانے پر یہ مکاشفہ حاصل ہوا ہے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گویا کہ قیامت کے دن کو کھلی ہوئی نگاہوں سے دیکھ رہا ہوں گویا کہ جنتیوں کو جنت میں ایک دوسرے سے گلے ملتے ہوئے دیکھ رہا ہوں دل کی حالت یہ ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گویا کہ دوزخیوں کو ایک دوسرے پر لعنت کرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں
محترم دوستو بزرگو اتنا ایمان کو دل کے اندر اتارا اتنا اتارا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو قرآنی احکامات اور قرآنی معلومات قرآن شریف کو اتنا پڑھا اتنا سنا کہ قرآنی باتیں کھل کر سامنے آگئے. بات سمجھ میں آرہی؟ قرآنی باتیں کیا ہو گئی؟ کھل کر سامنے. یہ فرمایا کرتے تھے کہ جس چیز پر محنت ہوگی اس کا نفع نقصان کھل کر سامنے آئے گا. ہم اور آپ غور کریں جس کو جنت نظر آ رہی ہو کیسا شوق جنت کا ہوگا, کیسا دل دنیا سے بیزار ہوگا. جس کو دوزخ نظر آ رہی ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں پر قدم اٹھانا کتنا آسان ایسے شخص کے لیے ہوگا. بس یہ فرمایا کرتے تھے جس چیز کا نفع انسان کو نظر آ جاتا ہے, یہ طبیعت ہے انسان کی طبیعت کہ جس چیز کا نفع نظر آ جائے اس کی طرف قدم خود بخود چل پڑتے ہیں. کہ ایک دکاندار دکان پر لے جانے کے لیے تشکیل نہیں کی جاتی, تیار نہیں کیا جاتا, دکان کا نفع باوجود ساری قربانی اور گرمی اور دھوپ کے, باوجود اس کے کہ گھر کو چھوڑ کر دکان پر روزانہ جانا پڑ رہا, دکان پر جا کر دکان کو کھولا, یہ نفع اس سے دکان کھلوا رہا, یہ ساری رات کی کھیت کی محنت, کھیت سے ملنے والا نفع اس سے محنت کروا رہا ہے کہ سالہ سال اپنے علاقے کو چھوڑ کر, اپنے گھر والوں کو چھوڑ کر, اپنی ساری زندگی کو چھوڑ کر دوسرے علاقے میں پڑے ہوئے ہیں کہ یہ تجارت سے ملنے والا نفع ہر چیز کو چھڑوا رہا ہے. یہ فرمایا کرتے تھے کہ جب ایمان والا یقین بنے گا تو ایمان والے اعمال پر قدم اٹھنے آسان, جان جاتی ہوئی نظر آ رہی ہوگی, مال جاتا ہوا نظر آ رہا ہوگا, لیکن ایمان والے اعمال کو قائم. عمر رضی اللہ تعالی عنہ یہ دعا مانگا کرتے تھے, اے اللہ اپنے نبی کا شہر عطا فرما دے, اپنے راستے کی شہادت عطا فرما دے. پوچھنے والے پوچھا کرتے کہ نبی کا شہر اور اللہ کے راستے کی شہادت دونوں چیزیں آپ کو کیسے حاصل ہو سکتی ہیں, دونوں چیزیں کیسے حاصل ہو سکتی ہیں؟ کہ دور دور تک خلافت کا علاقہ, دور دور تک عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرنے والے موجود, مدینہ منورہ میں آ کر کون شہید کرے گا؟ روایت کے اندر آتا ہے اللہ نے دونوں دعائیں سن لی. اللہ نے کیا کیا؟ دونوں دعائیں. مدینہ منورہ میں شہید کیے گئے, نیزہ مارا گیا, نیزہ اتنے نیزے مارے گئے ایسا زخمی کر دیا. روایت کے اندر آتا ہے دودھ پلایا گیا کچھ قوت آ جائے گی, جس زخم سے خون نکل کر آ رہا تھا اسی زخم سے دودھ نکل کر آ گیا. امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ. روایت کے اندر آتا ہے غنودگی کی حالت, سارا جسم تکلیف سے لرز رہا ہوگا, سب ہوش میں لانے کی کوشش کر رہے ہیں, کسی نے کہا امیر المومنین سے نماز کو کہو, نماز کو سن کر ہوش میں آ جائیں گے. روایت کے اندر آتا ہے امیر المومنین سے نماز کے لیے کہا گیا, امیر المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, امیر المومنین نماز کا وقت ہو گیا ہے, نماز کو سن کر ہوش میں آ گئے. یہ فرمایا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے جس کی نماز نہیں اس کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں, اس کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں. محترم دوستو بزرگو کیسا یقین نماز سے بننے کا دل کے اندر ہوگا, کیسا یقین نماز سے کامیابی کا دل کے اندر ہوگا, تکلیف سے جسم لرز رہا ہے, کیسا گہرا زخم ہے, ہوش میں لانے کی کوششوں کے ساتھ ساتھ نماز کے لیے پکارنا ایک کوشش سمجھا, نماز کو سن کر ہوش میں آ گئے. ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ بس یہ دل کا یقین تھا جو نماز کے لیے ہوش میں لے کر آ گیا, سارا جسم تکلیف سے لرز رہا تھا, دل کے اندر ایمان بھرپور تھا بھرپور. ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ کلمے پر محنت نہ ہونے کی وجہ سے ایسا ایمان دل میں کمزور ہو گیا, صحیح سلامت جسم ہے, صحیح سلامت جان ہے, صحیح سلامت حالت ہے, مسجد کے دروازے کے سامنے دکان بنائی ہوئی ہے, اذان کی آواز لگتی ہے, دل کے اندر ایمان کی وہ کمزوری ہے, وہ کمزوری کہ نماز کے لیے قدم اٹھنے کو تیار نہیں. میں نماز کے لیے چلا گیا, دکان بند ہو جائے گی, آنے والے گاہک یہ سمجھیں گے کہ بھائی دکان بند رہتی ہے, آنے والے تین گاہک میرے سے چھوٹ جائیں گے, جتنی دیر نماز ہوگی اتنی دیر کی دکان کا نقصان برداشت نہ کیا. ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ بس دکان پر محنت ہوتی رہی, دکان پر محنت ہوتی رہی, دکان پر جان اور مال لگتا رہا, نمازیں ضائع ہوتی رہی, نمازیں ضائع ہوتی رہی, اور اللہ کے یہاں سے آنے والا مہمان نماز اس کی بد دعا اپنے سر لیتا رہا. اب حالت یہ ہو گئی ہے کہ دکان چل رہی ہے مگر سر سے قرضہ نہیں اتر رہا, دکان نفع دے رہی ہے مگر اتنی بیماریاں سر پر آ گئی ہیں, کمائی سے زیادہ دواؤں پر خرچ ہو رہا ہے, کہ کھڑی کھڑی دکان روزانہ زندگی خسارے میں لے کر جا رہی ہے.
کیف اپنی پریشانیوں کو لے کر اللہ والوں کے پاس پھر رہا ہے کہ جی دکان بھی کر رہا ہوں قرضہ سر سے نہیں اتر رہا دکان بھی ہو رہی ہے مگر بیماری ایسی آ گئی ہیں کہ کمائی سے زیادہ دواؤں پر خرچ ہو رہا ہے ہمارے حضرت فرماتے ہیں سچے دل سے بتلاؤ نماز کی بد دعا قبول ہوگی یا کسی اللہ والے کی دعا قبول ہوگی کہ اس گھر کے اندر نماز کو چھوڑنے روزے کو چھوڑنے اور زکوٰۃ کو چھوڑنے کی وجہ سے جو مصیبتیں ان فرائض کے چھوڑنے سے آئی تھی ہمارے حضرت فرماتے تھے فرائض کے چھوڑنے سے جو مصیبتیں سر پر لی ہیں وہ وظائف کے کرنے سے کبھی ختم نہیں ہو سکتی فرائض کے چھوڑنے سے جو مصیبتیں سر اٹھائی ہوئی ہیں وہ وظائف کے کرنے سے کبھی ختم نہیں ہو سکتی کہ نماز چھوٹتی رہی نماز اس کے لیے بد دعا کرتی رہی یہ ساری دنیا کے اسباب بھی جمع کر لے نماز کی لگی ہوئی بد دعا ساری دنیا کے اسباب اس کے مسائل کو حل نہیں کر سکتے یہ فرمایا کرتے تھے حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ مؤذن مسجد سے آواز دیتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر چار مرتبہ اللہ اکبر کہنے کی فرمایا کرتے تھے یہ حکمت ہے حکمت پانچ وقت مؤذن یہ یاد دلا رہا ہے کہ زمین پر پھیلی ہوئی بڑی بڑی طاقتیں کہ ساری چیزیں جن سے بنی ہوئی ہے عناصر اربعہ کہا جاتا ہے آگ کی طاقت مٹی کی طاقت ہوا کی طاقت پانی کی طاقت فرمایا کرتے تھے چار مرتبہ اللہ اکبر کہنے کی حکمت یہ ہے کہ ہر بڑی سے بڑی طاقت کا انکار ہو رہا ہے اللہ کے نام کے ساتھ کہ چار وقت مؤذن یاد دلاتا ہے کہ سارے دنیا میں پھیلے ہوئے نقشوں سے نہیں ہوگا اللہ کے کرنے سے ہوگا اللہ کے کرنے سے ہوگا پھر یاد دلاتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ اللہ کے سوا زمین پر کوئی پالنے والا نہیں ہے اللہ کے سوا تمہارے منہ تک کوئی لقموں کو پہنچانے والا نہیں ہے تمہارے گھروں تک کوئی رزق کو پہنچانے والا نہیں ہے تمہاری بیماریاں تمہارے مقدمات تمہارے مسائل کا حل کرنے والا تمہارے رب کے سوا کوئی نہیں ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ سے پانچ مرتبہ دن میں ہر ایمان والے کو یاد دلایا جا رہا پھر فرمایا کرتے تھے اشہد ان محمد الرسول اللہ کے ذریعے یہ بات یاد دلائی جا رہی ہے کہ سارے طریقے ناکامی کے طریقے ہیں کامیابی حاصل کرنی ہے تو نبی والے طریقے کے ذریعے اللہ کے خزانوں سے کامیابی حاصل کرو پھر آتا ہے حی علی الفلاح کا نمبر پھر کس کا نمبر آتا ہے حی علی الفلاح کہ آ جاؤ کامیابی کی طرف یہاں اللہ کا حکم موجود ہے یہاں اللہ تبارک و تعالی کا حکم موجود یہاں نبی والا طریقہ موجود یہ نماز ہے جو اللہ کے خزانوں سے تمہیں نفع دلوائے گی یہ نماز ہے جو اللہ کے خزانوں سے تمہیں نفع دلوائے گی محترم دوستو بزرگو سرور کائنات امام الانبیاء جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل علیہ السلام جن کے خادم بنے ہوئے ہوں خادم ایک حکم پر آسمان کا رزق آ سکتا ہو ایک دعا پر آسمانی نعمتیں زمین پر اتر کر آ سکتی ہوں اس قیامت تک آنے والی امت کو اللہ کے خزانوں سے لینے کا راستہ دکھلا کر گئے ہیں سید الانبیاء جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں موجود ہیں ابو بکر عمر رضی اللہ تعالی عنہما یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس وقت مسجد میں کیسے تشریف لائے گھر میں کھانے کی کوئی چیز نہیں ہے اللہ سے نماز کے ذریعے اپنے گھر کی ضرورت کو پورا کرانے کے لیے آیا دیکھیے تو صحیح کتنی موٹی سی بات سرور کائنات جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک کھانے کی ضرورت کو مسجد سے نماز کے ذریعے پورا کرا کے دکھلا رہے ہیں قیامت تک آنے والی امت کو کہ تمہاری ضرورتیں یہاں سے پوری ہوں ایسا یقین صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کا بنایا تھا حیات الصحابہ میں لکھی ہوئی ہے روایت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت فرماتے ہیں کہ جو بھی ضرورت ہوا کرے جو بھی حاجت ہوا کرے جو بھی پریشانی یا مصیبت ہوا کرے سر پر لگے ہوئے مقدمے سر پر آئی ہوئی بیماریاں سر پر چڑھا ہوا قرض جو بھی حال ہو آنے والی نماز تک اٹھا کر رکھ لو آنے والی نماز تک کیا کر لو آنے والی نماز تک اٹھا کر رکھ لیا کرو اللہ تبارک و تعالی سے کہہ کر اپنا ہر مسئلہ اس فرض نماز کے ذریعے پورا کرا لیا کرو یہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ملنے والا عمل اور یہ اللہ کی طرف سے ملنے والا وقت ہے یہ فرماتے تھے کہ ایک فرض نماز پڑھ کر اللہ سے درخواست کرنے والا اللہ سے دعا کرنے والا ایسا ہے جیسا بادشاہ کے دربار میں بادشاہ کے دروازے پر دستک دینے والا بادشاہ کے دروازے پر دستک دینے والا ہمارے حضرت فرماتے ہیں یقین بگڑا نماز سے ہونے کا یقین دل سے نکل گیا ایک سر پر مقدمہ لگ گیا تھا ایک کام شہر میں اٹکا ہوا تھا وزیر اعظم کی طرف سے بلاوا آ گیا کس کی طرف سے بلاوا
بس یقین کے بگڑنے نے دنیا کو بولنے نے کاروبار سے ہونے نے دنیاوی کام و کاج سے بولنے نے ایسا یقین بگاڑا ہے ایسا یقین دوڑا ہوا چلا جائے گا بھئی وزیر اعظم کا بلاوا آیا ہے وزیر اعظم کا مہمان بن کر جا رہا ہوں کہہ کر سارے مسائل حل کرا لوں گا بادشاہوں کے بادشاہ خالق کائنات مالک کائنات قطرہ جن کے حکم کا محتاج ہو قطرہ جن کے حکم کا محتاج ہو بہنے میں ہوائے چلنے میں جن کے حکم کی محتاج ہو سورج قدم قدم جن کا محتاج ہو وہ اللہ ایک بندے کو بلا رہے ہیں آجاؤ کامیابی کی طرف اللہ تمہاری کامیابی کا فیصلہ فرمائے گا مگر دل کا یقین قدم نہیں بڑھ دیتا دل کا یقین قدم اٹھنے نہیں دیتا اس لئے محترم دوست بزرگو وہ نماز سکھلائی تھی وہ نماز ہمارے حضرت فرماتے ہیں اپنی نماز کو اللہ سے اللہ کے خزانوں سے لینے والی نماز بنانا ہے دکان کو بنایا ہے نفع حاصل کرنے کے لیے کھیت اور کاروبار کو بنایا تھا نفع حاصل کرنے کے لیے بغیر محنت کے کھیت تیار نہیں ہوا رات کو کھڑے ہو کر پانی دیا دن بھر محنت کر کے اس میں بیج کو بویا پوری پورے دن دکان کو کیا چیز بکنے والی ہے کیا چیز بکنے والی نہیں ہے کون سی چیز کس طرح بکے گی کون سی چیز کس وقت بکے گی ساری دکان کی ضرورتوں کو سمجھ کر دکان کو تیار کیا کہ اس سے نفع حاصل ہوگا کہ نماز سے پلنے کا یقین دل میں نہیں ہے نماز پر ایک دن کی محنت نہیں ہے نماز پر ایک دن کی محنت نہیں کہ وہ نماز امت کو سکھلائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسی نماز پڑھتے تھے حضرت جی مولانا صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے انتہائی اہم بات کہ پانچ چیزوں سے اپنی نماز کو تیار کرو پانچ چیزوں کے ذریعے کس کے ذریعے پانچ چیزوں کے ذریعے کہ سب سے پہلے اپنی نماز کے اندر نماز والا دھیان لے کر آؤ نماز والا دھیان لے کر آؤ اپنی نماز کے اندر اور نماز سے پلنے اور ملنے کا یقین لے کر آؤ نماز کے اندر نماز والا اخلاص لے کر آؤ اور نماز والا علم لے کر آؤ علم کے اندر دونوں باتیں ہیں فضائل والا علم اور مسائل والا علم کہ ایسا یقین بنایا صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے نماز سے پلنے کا جیسا عرض کیا ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کہ نماز کے ذریعے مسائل کے حل ہونے کا یقین دل کے اندر تھا یقین ایک صحابی ہیں قید کر لیے گئے کیا کر لیے گئے قید کر لیے گئے ڈاکو قید کر کے علاقے میں جنگل میں لے کر چلا گیا ڈاکو نے پکڑ لیا گرفتار ہو گئے ڈاکو کے ہاتھوں ڈاکو کہنے لگا کہ سارا کا سارا مال لوٹا جائے گا مال لوٹنے کے بعد جان لی جائے گی ڈاکو سے فرمانے لگے کہ چلو تم میرا مال لے لو اتنی تو گنجائش ہے تم میری جان کو بخش دو کیا کر دو جان بخش دو اور مال لے لو کہ نہیں جان بھی لی جائے گی مال بھی لیا جائے گا کوئی راستہ بچنے کا نہیں ہے دو رکعت نماز کے پڑھنے کا موقع دو دو رکعت نماز کے پڑھنے کا موقع یہ تھی نماز کہ دو رکعت نماز پڑھی دو رکعت نماز پڑھ کر ہاتھ اٹھائے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگی یہ دو رکعت نماز اس کے بعد مانگی جانے والی دعا سارا آسمانی نظام حرکت میں آ گیا فرشتے بے چین ہیں کہ اللہ تیرا بندہ پکار رہا ہے تیرا بندہ صدا دے رہا ہے تیرا بندہ بلا رہا ہے اللہ کی طرف سے اشارہ ملے حکم ملے اور اس بندے کی مدد کے لیے امن یجیب المضطر اذا دعا کہ سارے آسمان کے فرشتے ہلچل میں ہیں ایک دو رکعت نماز کے ذریعے ایسی نماز ہوا کرتی ہمارے حضرت فرماتے ہیں پانچ سال سے نماز پڑھ رہے تھے سر پر لگا ہوا مقدمہ ختم نہیں ہو رہا نماز پڑھتے رہے آئی ہوئی پریشانیاں ختم نہیں ہو رہی ہیں نماز پڑھ رہے ہیں نماز کے ذریعے گناہوں والی زندگی نہیں چھوٹ رہی ہے کبھی خیال نہیں آیا کہ میری نماز میں کون سی کمی ایسی ہے جس کو کسی عالم کے ذریعے کسی اللہ والے کے ذریعے اپنی نماز کو صحیح کرا دوں کہ جس وقت جس مہینے کاروبار نے نفع نہ دیا اپنے کاروبار کی فکر میں سارے علاقے کا چکر کاٹے دکان نفع نہ دے رہی ہو ایک ایک سے ملاقات کی جا رہی ہے دکان کے نفع کے لیے کھیت محنت کھیت اچھی فصل نہ دے رہا ہو ساری محنتیں ساری کوششیں اور سارے مشورے اس کھیت کے لیے کیے جا رہے ہیں یہ فرماتے تھے نماز والا دھیان ایسا دھیان جمایا تھا ایسا دھیان بنایا تھا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے مشہور واقعہ ہم اور آپ سنتے ہیں فضائل کے اندر لکھا ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہرے پر لگایا پہرے پر ایک مہاجر ہے ایک انصاری ہے رات کو پہرہ دے رہے ہیں پہرہ کہ پہرہ دیتے دیتے
یہ طے کر لیا آدھی رات تم سو جاؤ آدھی رات میں سو جاؤں گا آدھی آدھی رات سونے کی تقسیم کر کے نماز کی نیت باندھ کر کھڑے ہو گئے روایت میں آتا ہے پیچھے سے دشمن آ گیا دیکھا کوئی کھڑا ہوا ہے ایک تیر چلایا جا کر جسم پر لگا دوسرا تیر چلایا جا کر جسم پر لگا تیسرا تیر چلایا جا کر جسم پر لگا نماز پڑھنے والے کے جسم میں آ کر تیر پر تیر لگ رہے ہوں روایت کے اندر آتا ہے تیروں کو اوپر سے توڑ توڑ کر پھینکتے رہے اور اپنی نماز میں مشغول رہے تین تیر کے لگنے کے بعد اپنی نماز کو پورا کیا نماز کو پورا کرنے کے بعد اپنے ساتھی کو اٹھایا روایت میں آتا ہے تین جگہ سے خون بہتا ہوا دیکھ کر کہا کہ آپ نے مجھے پہلے کیوں نہ اٹھایا دیکھیے تو صحیح کیسی بڑی بات کہ نماز کے اندر سورہ کہف پڑھ رہا تھا میرا دل نہ چاہا کہ سورت کو پورا کرنے سے پہلے نماز کو پورا کر دو اور دوسری بات یہ ہے کہ تین تیر لگنے کے بعد اپنی نماز کو اس لیے پورا کر دیا کہ مجھے ڈر ہوا کہیں موت نہ آ جائے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دی ہوئی ذمہ داری درمیان میں چھوٹ نہ جائے اپنے جسم پر کیا بیتی اس کا کوئی احساس نہیں ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ اللہ نے باغیچہ دیا عالی شان باغیچہ ہے درختوں میں بالکل گھرا ہوا ہے ایسے گنجان درخت کہ داخل ہونے والے پرندے کو نکلنے کا راستہ نہ ملا یہاں نماز کی نیت باندھی ہوئی تھی یہ پرندہ پھڑ پھڑاتا رہا اس کے پھڑ پھڑانے سے پرندے پر دھیان چلا گیا پرندے پہ دھیان جانے سے دفعتن یہ بھول گئے کہ کون سی رکعت تھی محترم دوستو بزرگو بس یہ رکعت کا بھول جانا سارے کے سارے باغ کو قربان کر دیا سارا باغ اللہ کے لیے صدقہ کر دیا ایسے باغ کو کیا رکھنا جس کی وجہ سے نماز سے خیال بھٹکا ہو ہمارے حضرت فرماتے ہیں دکان نے روزانہ نمازوں کو چھڑوایا کاروبار نے روزانہ نمازوں کو چھڑوایا ہماری نوکریاں روزانہ نماز چھڑوا رہی ہیں ایک وقت احساس نہیں ہے کہ ایسی ملازمت ایسی دکان اور ایسا کاروبار کیا نفع دلوائے گی جو نماز کی بد دعا ساتھ ساتھ لے کر چل رہا ہے یہ فرماتے تھے نماز والا دھیان نماز والا اخلاص حضرت جی مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے سارے فرائض اسلام کے ایسے ہیں کہ زکات ہے زکات دیتے ہوئے بات چیت بھی کی جا سکتی ہے زکات دیتے ہوئے کھایا پیا جا سکتا ہے حج ہے حج کے اندر بھی لباس کی خصوصیت ہے اس کے علاوہ دیگر اعمال کیے جا سکتے ہیں اور روزہ ہے روزے میں کھانے پینے کی پابندی ہے اس کے علاوہ پہننا اوڑھنا چلنا پھرنا کیا جا سکتا ہے بات چیت کی جا سکتی ہے ایک نماز ایسا ہے ایک نماز ایسا فریضہ ہے کہ یہ اخلاص والا عمل نماز والا اخلاص اور استخلاص کہ جب نماز میں ہو تو ساری مخلوق سے کٹ کر ایک خالق سے جڑو حضرت جی مولانا عبیداللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے انتہائی قیمتی بات نماز کے متعلق یہ فرمایا کرتے تھے کہ نماز ایسی چیز ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عرش پر بلا کر دیا گیا تحفہ ہے عرش پر بلا کر دیا گیا تھا فرمایا کرتے تھے تین چیزیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عرش پر خاص طور سے حاصل ہوئی تھیں کتنی چیزیں تین چیزیں کہ عرش پر گئے اللہ تبارک و تعالیٰ کی زیارت ہوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار ہوا پہلی چیز کیا ہے اللہ کا دیدار ہوا ہے اور دوسری چیز فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب حاصل ہوا تیسری چیز اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کی زیارت ہوئی اللہ تبارک و تعالیٰ سے قرب حاصل ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے فرمایا کرتے تھے ایک ایمان والا اپنی نماز میں غور کرے نماز میں تو یہ تینوں چیزیں اس کو نماز میں حاصل ہو جاتی ہیں تینوں چیزیں کہاں حاصل ہو رہی ہیں نماز میں حاصل ان تعبد اللہ کانک تراہ ایسی عبادت کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو ایسی عبادت کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے کہ اللہ کا دیدار یہاں مل رہا ہے الساجد بین قدمی رحمان سجدہ کرنے والا رحمان کے قدموں کے درمیان سجدہ کر رہا ہے اللہ کا قرب یہاں مل رہا ہے نماز پڑھنے والا اللہ سے کلام کرنے والا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے گفتگو کا موقع یہاں مل رہا ہے ایمان والے یہ فرمایا کرتے ہیں کہ مسائل اور فضائل کے علم کے ذریعے
اپنی نماز کو کامیاب بنایا جائے. ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ نماز کے ذریعے مسائل حل نہیں ہو رہے, اپنی نماز کو لے کر اللہ والوں کے پاس پھرو, جس طرح اپنی تجارت کو لے کر پھر رہے تھے کاروبار والوں کے پاس تجارت کے مشورے کرنے کے لیے, اپنی دکان کو صحیح چلانے کے لیے, اپنی نماز کو صحیح بنانے کے لیے کسی اللہ والے کے پاس. میرا رکوع دیکھ لیجئے, میرا سجدہ دیکھ لیجئے, میرا قومہ اور میری تشہد دیکھ لیجئے, میرا قومہ قیام دیکھ لیجئے, میرا جلسہ دیکھ لیجئے, میری دعائے قنوت سن لیجئے, میری التحیات سن لیجئے. کیا کمی میری اس نماز میں ایسی ہے جو اللہ کے خزانوں سے نہیں دلوا رہی؟ کیا کمی میری نماز میں ایسی کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین نے اس علم کے حصول کو اپنی سب سے پہلی ضرورت بنایا تھا؟ سب سے پہلی ضرورت, پہلا ایمان, دوسرا قرآن. یہ خود صحابہ فرماتے ہیں. خود کیا فرماتے ہیں؟ تعلمنا الایمان ثم تعلمنا القرآن. یہ صحابہ کے مبارک الفاظ ہیں. ہم نے پہلے ایمان کو سیکھا, ایمان سیکھنے کے بعد ہم نے قرآن سیکھا. ایمان سیکھنے کے بعد کیا سیکھا؟ ایمان سیکھنے کے بعد قرآن سیکھا کہ اللہ تعالی مجھ سے کیسی زندگی چاہ رہے ہیں. خالق کائنات, مالک کائنات, میرے مالک جو میری جان اور مال کو خرید چکے ہوں. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. قرآن شریف کہہ رہا یہ جان اور مال تمہاری نہیں ہے, یہ آنکھیں تمہاری نہیں, یہ جسم تمہارا نہیں ہے, یہ ہاتھ پیر تمہارے نہیں ہیں, یہ تمہاری جیب میں رکھا ہوا مال تمہارا نہیں ہے, اللہ تم سے خرید چکے ہیں. اللہ تم سے خرید چکے ہیں. بان لهم الجنہ, جنت کے عوض تم اللہ کے یہاں بکے ہوئے ہو, بکے ہوئے. محترم دوستو بزرگو, علم کا خلاصہ یہ ہے, علم کا خلاصہ کہ اللہ مجھ سے کیسی زندگی چاہتے ہیں, اللہ مجھ سے کیسی زندگی چاہتے ہیں. مسجد میں ہوں کیسی عبادت چاہ رہے ہیں, گھر پر ہوں کیسا معاشرہ اور اخلاق اللہ مجھ سے چاہتے ہیں, بازار میں ہوں کیسا معاملہ اللہ مجھ سے چاہ رہے ہیں. حال کا علم حاصل ہو جانا, حال پر اللہ کی کیا چاہت ہے, یہ علم کا خلاصہ. غور و فکر کرنے والی بات. ایک کمپنی میں ملازمت کرنے والا مالک کی مرضی کے بغیر کام کر رہا ہو, ترقی ملنا دور, کمپنی میں ملازمت کر رہنا بھی ممکن نہیں. کہ مالک کی مرضی کے بغیر کام کر رہا ہو, معمولی سے کارخانے یا معمولی سی کمپنی کے اندر, کہ ترقی ملنا تو دور, ملازمت کا رہنا بھی باقی نہیں, تو پھر ایسا کیسے ممکن ہے ایک بندہ اللہ کی مرضی کے بغیر زندگی گزار رہا ہو اور یہ زندگی کامیاب بن جائے, یہ زندگی اس کو آخرت کے انعامات دلا دے, یہ زندگی اس کو جنت دلوا دے, ایسا کیسے ممکن ہے؟ چنانچہ فرماتے ہیں تعلمنا الایمان ثم تعلمنا القرآن. پہلے ہم نے ایمان کو سیکھا, ایمان سیکھنے کے بعد قرآن کو سیکھا. زندگی قرآن والی زندگی بنائی ہے, قرآن والی زندگی. سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ, عجیب و غریب واقعہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ, روایت کے اندر آتا ہے ان کے پاس ان کے ایک دوست آئے, آ کر کہنے لگے سلمان ہم نے سنا ہے کہ تمہارے نبی پر کوئی آسمانی کتاب نازل ہوئی ہے قرآن کے متعلق, کہ تمہارے نبی پر کوئی آسمانی کتاب نازل ہوئی ہے, ذرا ہمیں وہ آسمانی کتاب دکھلاؤ, ذرا ہمیں وہ کیا دکھلاؤ, ذرا ہمیں وہ آسمانی کتاب دکھلاؤ. روایت کے اندر آتا ہے ابھی دوست بیٹھے ہی ہوئے تھے, سامنے سے ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لا رہے تھے. ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ قرآن شریف کے عاشق, سامنے سے ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لا رہے تھے. سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دوست سے کہنے لگے کہ دیکھو تم اللہ کی کتاب دیکھنے کے لیے آئے تھے, آسمانی کتاب قرآن دیکھنے کے لیے آئے تھے, اس آتے ہوئے شخص کو دیکھ رہے ہو؟ کہ جی ہاں آتے ہوئے شخص کو دیکھ رہے ہیں. فرمایا کہ تم آسمانی کتاب قرآن دیکھنے کے لیے آئے تھے, اس آتے ہوئے شخص کو دیکھ لو, گویا کہ یہی اللہ کی کتاب ہے, گویا کہ یہ آنے والا شخص ہی اللہ کی کتاب ہے. محترم دوستو بزرگو, ان کا کھانا پینا, ان کا اٹھنا بیٹھنا, ان کا سونا جاگنا, ان کا خریدنا بیچنا, زندگی کی ہر ضرورت ایسی قرآن کے مطابق پوری ہو رہی تھی کہ جو قرآن دیکھنے کے لیے آئے ان کو صحابی دکھلائے گئے. انہیں کیا دکھلایا گیا؟ صحابی دکھلائے گئے. ہمارے حضرت فرماتے ہیں قرآن شریف میں اللہ ہم سے کیا کہہ رہے ہیں, ایک بندے سے کیا کہہ رہے, اے میرے پیارے بندے, اے میرے پیارے بندے, ایسا کر لے کامیاب ہو جائے گا, ایسی زندگی کو چھوڑ دے ناکامی کا راستہ ہے, ان اعمال کو اختیار کر لے اس پر قیامت میں ملنے والا ہے. ایک ایمان والے کو پرواہی نہیں ہے کہ اللہ مجھ سے بات کر رہا ہے, کہ اللہ کیا کر رہے, اللہ بات کر رہا ہے.
ایک معمولی سے ملک کا وزیر اعظم کسی کے بارے میں چند الفاظ کہہ دے, چند الفاظ بڑے فخر سے اٹھا کر رکھا جاتا ہے کہ جی میرے بارے میں کہا گیا تھا, اولاد اٹھا کر رکھتی ہے, ابا جان کو یہ القاب ملے تھے وزیر اعظم کی طرف سے کہ جن سے اللہ کلام کر رہا ہو ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کیا کہہ رہا ہے. ہمارے حضرت فرماتے ہیں ایک علاقے کے اندر قانون بنایا گیا, ایک علاقے کے اندر سیلاب آ گیا, ایک علاقے کے اندر کوئی پریشانی آ گئی, اس علاقے کا چھپا ہوا اخبار, اخبار پڑھنا نہیں جانتا خود اخبار لے کر پڑھے گا اہتمام سے, اس اخبار کو پڑھنا نہیں جانتا تو کسی سے لے کر پڑھوائے گا, میرے علاقے کے حالات اس میں لکھے ہوئے ہیں ذرا مجھے پڑھ کر سنا دو. یہ دنیا اور کامیابی کے حالات کو اللہ تبارک و تعالی بیان کر رہے مگر ایک مسلمان میں قرآن کو سمجھ کر پڑھنے کا. ہمارے حضرت فرماتے ہیں بس امت کی سب سے بڑی جہالت یہاں سے پیدا ہوئی ہے کہ فن کے حاصل کرنے کو علم سمجھ لیا, اللہ کی ذات سے نکلے ہوئے قرآن کو سیکھنے کے لیے زندگی میں موقع ہی نہیں ملا. کیسے علوم قرآن نے سکھلائے ہیں, کیسے اخلاق قرآن نے سکھلائے, کیسا معاشرہ قرآن نے سکھلایا, یہ مدینہ منورہ والوں کی زندگی قرآنی زندگی تھی. یوں بتایا, یوں فرمایا جاتا تھا کہ بھئی تمہیں قرآنی تجارت سیکھنی ہو مدینہ کے بازار میں جا کر کھڑے ہو جاؤ, یہ قرآنی زندگی سکھلا رہے ہیں, مدینہ کے بازار والے قرآن والی تجارت سکھلا رہے ہیں, ہر خرید و فروخت قرآن کے مطابق. تمہیں قرآنی معاشرہ دیکھنا ہو مدینہ منورہ کے گھروں کو دیکھ لو, تمہیں قرآنی عبادت دیکھنی ہو مدینہ منورہ کی مسجدوں کو دیکھ لو, تمہیں قرآنی نمونے دیکھنے ہو صحابہ اکرام کی جماعت کو دیکھ لو رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین. اس لیے ہمارے حضرت فرماتے ہیں بڑی قیمتی بات, صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے زمانے میں اسلام کو سمجھنے کے لیے, اسلام کو سمجھنے کے لیے کسی کتاب کا کفار مطالعہ نہیں کرتے تھے, کوئی کتاب نہیں چھپی ہوئی تھی جو اسلام سمجھا رہی ہو, جو کیا کر رہی ہو اسلام سمجھا رہی ہو, بلکہ قرآن کو سمجھنے کے لیے, حدیث کو سمجھنے کے لیے اور اسلام کو سمجھنے کے لیے صحابہ اکرام کی زندگیاں دیکھی جاتی تھی کہ یہ قرآن اور حدیث سمجھا رہی تھی, کہ آج سینکڑوں کتابیں چھپی ہوئی ہیں جو اسلام کو سمجھا رہی ہیں. اسلام کو سمجھنے والا پہلے کتاب پڑھتا ہے پھر مسلمان کو دیکھتا ہے کہ یہاں کیسا اسلام ہے اور وہاں کیسا اسلام ہے. ایسا 100% قرآنی معاشرہ مدینہ منورہ میں بنا, ایسی محبت, ایسی محبت, ایسے اخلاق. انک لعلی خلق عظیم, قرآن شریف کی آیت, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ فرما رہا ہے بہترین اخلاق پر آپ کو پیدا کیا گیا ہے, کہ یہ آیت, یہ اخلاق جس کی اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن شریف میں جس کا تذکرہ کر رہے ہیں یہ مدینہ کے گھر گھر کے اندر زندہ تھا, وہ عبادت جس کا اللہ قرآن میں تذکرہ کر رہے ہیں اس کے نمونے مدینہ منورہ کے گھر گھر کے اندر ملا کرتے تھے, کہ وہ تجارت, وہ معاشرہ جس کو اللہ قرآن میں بیان فرما رہے ہیں وہ مدینہ کے گھر گھر کے اندر زندہ تھے, کہ قرآنی حکم پر قدم اٹھانے والے لوگ. انک لعلی خلق عظیم, یہ معاشرہ اور یہ اخلاق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان کیے ہیں, ایسے اخلاق مدینے والوں نے بنائے تھے, ایسے اخلاق حیات الصحابہ کے اندر لکھا ہوا, حیات الصحابہ میں لکھی ہوئی ہے روایت, بے شمار درباروں سے آنے والے آ کر مدینہ منورہ میں یہ کہا کرتے تھے کہ ہم بے شمار درباروں سے ہو کر آئے ہیں, بہت سے بادشاہوں کے دربار ہم نے دیکھے ہیں, جیسے اخلاق مدینے والوں میں دیکھے ایسے اخلاق کہیں نہیں دیکھے. ہمارے حضرت فرماتے ہیں تلوار سے اسلام نہیں پھیلا, جنگوں سے اسلام نہیں پھیلا, مقابلوں سے اسلام نہیں پھیلا, سب سے بڑا دروازہ اسلام میں داخل ہونے کا وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اخلاق ہوا کرتے تھے, کہ مدینہ میں آنے والا قتل کا ارادہ لے کر آیا, مدینہ منورہ میں آنے والا نعوذ باللہ آپ کو گرفتار کرنے کا ارادہ لے کر آیا, مدینہ منورہ میں آنے والے دشمنی کا ارادہ لا رہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر آنے والے کے ساتھ اخلاق سے پیش آ کر دکھلا رہے. کیسے پیش آ رہے؟ ہر آنے والے کے ساتھ اخلاق سے پیش آ کر دکھلا رہے. عمیر ابن وہب مکہ مکرمہ سے آئے, ہاتھ میں تلوار لی ہوئی ہے تلوار, عمر رضی اللہ تعالیٰ دیکھ کر سمجھ گئے کوئی نہ کوئی بات ہے, کوئی برا ارادہ ہے. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو آپ کے قریب بٹھا دیا, صحابہ کو, کہ صحابہ کو قریب بٹھا دیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عمیر نہ پہنچ جائے اور آپ کو کوئی تکلیف نہ پہنچا دے.
روایت کے اندر آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عمیر ابن وہب کا گریبان پکڑا ہوا ہے فرمایا عمر عمیر کا گریبان چھوڑ دو قریب بلا کر بٹھایا فرمایا عمیر کیسے آنا ہوا کہنے لگے کہ اپنے رشتہ دار سے ملنے کے لیے آیا ہوں میرا رشتہ دار قید میں ہے فرمایا سچی بات بتلاؤ عمیر کیسے آنا ہوا ہے کہ جی رشتہ دار قید میں ہے اس سے ملنے کے لیے آیا ہوں فرمایا سچی بات بتلاؤ کیسے آنا ہوا ہے کعبے میں چھپ کر اپنے دوست سے کیا بات کر کے آئے ہو بس یہ فرمان جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمانا فوراً کلمہ پڑھ کر اسلام میں داخل ہو گئے کئی نبی برحق ہیں کعبے کے پردے کے اندر چھپ کر نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا منصوبہ بنا کر آئے تھے اللہ تبارک و تعالی نے وحی کے ذریعے بتلا دیا کہ آپ کے قتل کا ارادہ لے کر آ رہا ہے عمیر ابن وہب محترم دوستو بزرگو عرض یہ کرنا ہے کہ معلوم ہے کہ آنے والا قتل کا ارادہ لے کر آ رہا ہے پھر بھی اس کے ساتھ اخلاق سے پیش آ رہا ہے پھر بھی کیسے پیش آ رہا ہے اخلاق کے ساتھ ہمیں گالی دے دے کیا مجال ہے آج کے بعد اس سے سلام کر لوں ہمیں کوئی برا بھلا کہہ دے کیا مجال ہے آج کے بعد اس کے گھر میں قدم رکھ دوں ہمیں کوئی ایک بات کہہ دے کیا مجال ہے آج کے بعد اس کے لیے کوئی اچھا گمان اپنے ذہن کے اندر رکھ لوں کہ قتل سے بڑھ کر برا ارادہ کسی شخص کے لیے اور کیا ہو سکتا ہے قتل کے ارادے لانے والے کے ساتھ اخلاق سے پیش علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے فرمایا کرتے تھے اپنے قاتل کو اپنی نگاہوں سے دیکھتے اور فرماتے ارید حباءہ ویرید قتلی کہ میں تو تیرے ساتھ بھلائی چاہتا ہوں اور تو مجھے قتل کرنا چاہتا ہوں کہ میں تو تیرے ساتھ کیا چاہتا ہوں میں تیرے ساتھ بھلائی چاہتا ہوں اور تو مجھے قتل کرنا چاہتا ہے ایسے اخلاق امت کے بنائے تھے ایسے اخلاق کیا بلند اخلاق ہوں گے کہ قتل کے ارادے لانے والوں کے ساتھ بھی اخلاق سے پیش آیا جا رہا ساری زندگی کی دشمنیاں رکھنے والا ابو جہل سب سے بڑا دشمن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ ساری امتوں میں فرعون اس امت کا فرعون ابو جہل ہے ابو جہل اس امت کا فرعون اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں گلی گلی دعوت لے کر پھر رہے ہیں گلی گلی تکالیف اٹھا رہے ہیں یہ جو ہے یہ ملعون اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے پھرا کرتا تھا ہر بات پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کیا کرتا تھا کہ ان کی بات مت ماننا نعوذ باللہ یہ جھوٹے ہیں کیسی تکلیف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچتی ہو اس کے بیٹے عکرمہ جب اسلام کو قبول کرنے کے لیے آنے لگے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق تھے جو آنے والے کے دل کی دنیا بدل دیا کرتے تھے صحابہ اکرام سے فرمایا دیکھو ابو جہل کا بیٹا آ رہا ہے عکرمہ اس کے سامنے اس کے باپ کی برائی مت کرنا اس کے سامنے اس کے باپ کی برائی مت کرنا محترم دوست بزرگو دشمن کا نام بھی آ جائے تو ساری تکلیفیں یاد آ جاتی ہیں جو اس نے پہنچائی ہوں ساری تکلیفیں یاد آ جاتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی جماعت کو قید رکھا آپ کی جماعت کو قید رکھا مکہ مکرمہ سے نکال دیا کیسی کیسی تکلیفیں پہنچائی ہیں نبی کا گھر ان سے چھڑوا دیا آنکھوں میں آنسو ہیں اور فرما رہے ہیں کہ مکہ والے اگر مجھے تکلیف نہ پہنچاتے اے پیارے کعبے تجھے کبھی چھوڑ کر نہ جاتا کہ یہاں عکرمہ کو دیکھا تو ساری تکلیفیں یاد آ گئی ہوں گی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مکے کی زمین پر پہنچائی گئی تھی ابو جہل کے ذریعے ملنے والی ساری تکالیف روایت کے اندر آتا ہے عکرمہ آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دشمن کے بیٹے کو اٹھ کر گلے سے لگایا ایسا لپک کر گلے سے لگایا ہے ایسا لگایا آپ کے شانوں پر آپ کے کندھوں پر جو چادر پڑی ہوئی تھی وہ بھی چادر آپ کے اوپر سے گر گئی ایسا لپک کر کسے گلے سے لگا رہے دشمن کے بیٹے کو ساری زندگی تکلیف پہنچانے ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ بس یہی اخلاق تھے جو دل کی دنیا بدل دیا کرتے تھے ہمیشہ کی دشمنیوں کو دوستی میں بدل دیا کرتے تھے روایت کے اندر ہے حیات الصحابہ میں لکھا ہوا عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ عکرمہ ابن ابی جہل کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج سے میں مہاجر ہوں آج سے مجاہد ہوں جتنے گھوڑے دین کی مخالفت میں آج تک دوڑائے ہیں اس سے زیادہ گھوڑے دین کی خدمت میں دوڑاؤں گا اس سے زیادہ گھوڑے کہاں دوڑاؤں گا دین کی خدمت میں دوڑاؤں گا یہ اخلاق تھے یہ اخلاق جو اب دوسروں کو جو پرائے لوگوں کو اپنا بنا لیا کرتے تھے ہمارے حضرت فرماتے ہیں ہماری وہ بد اخلاقیاں ہیں ہماری وہ بے اکرامیاں ہیں امت میں جو اپنوں کو پرایا بنا دیتی ہیں
یہ اخلاق زندہ کیے، یہ صفات زندہ کی ہیں امت میں اس نقل و حرکت اور محنت کے ذریعے کہ مدینہ منورہ کا یہ معمول، یہ صفات اور یہ ماحول قائم ہوا تھا، اللہ کے راستے میں نکل کر اس دین کو سیکھا۔ کہاں سیکھا؟ اللہ کے راستے میں نکل کر سیکھا، کہ ساری دنیا کے پھیلے ہوئے، ساری دنیا کے پھیلے ہوئے فنون، ساری دنیا کی تجارتیں، سارے دنیا کے کام کاج، سارے کاروبار بغیر محنت اور بغیر جان مال کے لگائے ہوئے نہیں ہوتے۔ یہ ایمان اور ایمانی صفات محترم دوستو بزرگو بغیر جان اور مال لگائے کیسے حاصل ہو سکتی ہیں؟ کہ کلمہ ہم تک آپ تک پہنچا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی ان قربانیوں کے ذریعے۔ حضرت جمعان علیہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی قربانیوں پر اللہ نے ہم تک آپ تک اس دین کو پہنچایا ہے۔ فرمایا کرتے تھے صحابہ کے اپنے جان اور مال کو حقیر سمجھنے نے ہر دین کے تقاضے پر اپنے جان اور مال کو حقیر سمجھا۔ ہر دین کے تقاضے پر کیا سمجھا؟ ہر دین کے تقاضے پر اپنی جان اور مال کو حقیر سمجھا۔ فرمایا کرتے تھے اس جان اور مال کے حقیر سمجھنے نے سارے عالم میں دین کو زندہ کر دیا تھا۔ سارے عالم میں کیا کر دیا تھا؟ سارے عالم میں دین کو زندہ کر دیا۔ کہ گھر میں شادی ہے، اللہ کے راستے میں نکلنے کا تقاضا ہے، نکل کر دکھلایا۔ گھر میں بیمار ہے، اللہ کے راستے میں نکلنے کا تقاضا ہے، نکل کر دکھلایا۔ ایک صحابی شادی کی تیاری کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سامان لے کر گئے، خود بازار میں گئے تو معلوم ہوا اللہ کے راستے میں جانے کی تیاری ہو رہی، مدینے والے نکلنے کی تیاری کر رہے۔ اسی سامان سے اللہ کے راستے کا سامان خریدا، اسی مال سے اللہ کے راستے کا سامان خریدا جس سے شادی کا سامان خرید رہے تھے، اللہ کے راستے میں نکل کر شہید ہو گئے۔ خود جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں بیمار بیٹی کو چھوڑ کر گئے ہیں، عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نگرانی دے کر، اس کی تیمارداری کی ساری ذمہ داری دے کر اللہ کے راستے میں نکل گئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شہزادی بیمار ہے، کسی بادشاہ وزیر کی بیٹی نہیں ہے۔ روایت کے اندر آتا ہے غزوے سے واپس لوٹے، اللہ کے راستے کے سفر سے تشریف لائے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو سامنے سے آتا ہوا دیکھا، اے لوگوں کہاں سے آ رہے ہو؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی بیٹی کی موت ہو گئی ہے، وفات ہو گئی ہے، اس کو دفنا کرا رہے ہیں۔ اس کو کیا کر کے آ رہے ہیں؟ دفنا کرا رہے ہیں کہ اپنی بیماری، اپنے قرضے، اپنے کاروبار، اپنی تجارت، اپنی خوشی، اپنا غم، اپنے خوف اور اپنے خوشحالی کو ہر حال میں اللہ کے راستے میں نکل کر دکھلایا تھا۔ یہ فرماتے تھے حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کہ ان کا جان اور مال، اپنے جان اور مال کو حقیر سمجھنا، اللہ کے راستے کے لیے اپنے جان اور مال کو قربان کرنا، اس نے سارے عالم میں دین کو زندہ کر دیا تھا۔ آج ہماری دکان ہمیں اللہ کے راستے میں نکلنے نہیں دے رہی، کاروبار نکلنے نہیں دے رہا، گھر کا بیمار نکلنے نہیں دے رہا، لگی ہوئی فصل نکلنے نہیں دے رہی۔ ہمارے مشاغل یہ فرمایا کرتے تھے ہمارے اپنی جان اور مال کو قیمتی سمجھنے نے بڑے افسوس کی بات ہے سارے عالم سے دین کو مٹا کر ختم کر دیا۔ کہ بغیر کلمے کے امت دنیا سے جا رہی، بغیر نماز کے لوگ دنیا سے جا رہے ہیں، نام کے مسلمان بغیر قرآن کی زندگی لے کر دنیا سے جا رہے ہیں۔ ہمارے پاس فرصت نہیں ہے کہ ہم اپنے کاروبار کو چھوڑ کر نکل جائیں۔ یہ فرمایا کرتے تھے ہر حال میں نکل کر دکھلایا، ہر حال میں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے ہیں، مدینہ منورہ والوں پر ایسا حال، چاروں طرف سے دشمن کا خطرہ، مدینہ والے غم سے نڈھال ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے جانے سے پہلے بار بار فرما رہے کہ جیش اسامہ کا کیا ہوا، اسامہ کا لشکر روانہ ہوا یا نہیں ہوا۔ چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پردہ فرما لیا، دنیا سے تشریف لے گئے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت روانہ ہوگی۔ کیا ہوگا؟ آپ کی جماعت روانہ ہوگی۔ صحابہ سے رائے مانگی، حیات الصحابہ میں لکھا ہوا ہے واقعہ۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رائے مانگی، انکار کر دیا، جی میری رائے نہیں ہے۔ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رائے مانگی، انکار کر دیا، جی میری رائے نہیں ہے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رائے مانگی، انکار کر دیا، جی میری رائے نہیں ہے۔ ابھی مہلت دی جائے، مہلت ایک سال کی کم از کم مہلت دی جائے۔ روایت میں آتا ہے سارے انصار سے رائے مانگی، بتلاؤ انصار تمہاری کیا رائے ہے؟ جی ہماری رائے نہیں ہے، ابھی جماعت نکلے۔ مہاجرین تم بتلاؤ تمہاری کیا رائے ہے؟ جی ہماری رائے نہیں ہے، ابھی جماعت نکلے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تنے تنہا
کہ اس جماعت کو میں کیسے روک سکتا ہوں جس جماعت کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے راستے کے لیے تیار کیا ہو فرمایا کہ میں اس جماعت کو ضرور روانہ کروں گا کہ جی مدینہ منورہ والوں پر خطرہ ہے کہ دشمن مدینہ پر حملہ کر دے گا فرمایا دشمن مدینہ پر حملہ کر دے مدینہ کے رہنے والوں کو قتل کر کے ختم کر دے ان کی لاش اٹھانے والا بھی کوئی مدینہ میں موجود نہ ہو کہ درندے ان کی لاشوں کو لے کر گلیوں میں پھر رہے ہوں میں اس وقت بھی جماعت کو روانہ ہونے سے روکوں گا نہیں اَيَنْقُسُ الدِّينُ وَأَنَا حَيْ کہ دین مٹ رہا ہو اور ابو بکر زندہ ہو ایسا ممکن نہیں ہے کیسے حال میں نکل کر دکھلایا ہم اور آپ غور کریں یہاں سر پر کوئی مصیبت نہیں ہے یہاں کوئی حال نہیں ہے چار مہینے اللہ کے راستے میں لگانے میں کوئی جان اور مال ختم نہیں ہو جائے گا کوئی ہمارا گھر بار ختم نہیں ہو جائے گا کہ وہاں پورا کا پورا شہر داؤ پر لگا کر ایک ایک گھر داؤ پر لگا کر اللہ کے راستے میں نکلے یہ فرمایا کرتے تھے یہ جماعت روانہ ہوئی اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت جس علاقے سے گزر رہی تھی لوگ اسلام میں واپس داخل ہو رہے تھے جن جن علاقوں کے اندر ارتداد پھیل چکا تھا ان علاقے کے لوگ واپس اسلام میں داخل ہو رہے تھے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حیات الصحابہ میں روایت ہے یہ فرماتے ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہوتے تو زمین پر اللہ کو کوئی سجدہ کرنے والا باقی نہ رہتا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ایسے حال میں جماعت کو روانہ کیا کہ اگر ابو بکر صدیق نہ ہوتے تو زمین پر کوئی اللہ کو سجدہ کرنے والا باقی نہ رہتا روایت کے اندر آتا ہے اتنی قسمیں کھائیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بات کی تاکید کے لیے سننے والوں کو یقین دلانے کے لیے کہ سننے والوں کو یقین آ گیا کہنے لگے ابو ہریرہ بس بھی کرو ہمیں تمہاری بات پر یقین آ گیا کہ اگر جماعت روانہ نہ ہوتی ابو بکر صدیق نہ ہوتے تو زمین پر کوئی اللہ کو سجدہ کرنے والا باقی نہ رہتا اس لیے میرے محترم دوست بزرگوں ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ نقل و حرکت کے بغیر اس دین کی نقل و حرکت کے بغیر دین کا تصور امت کے اندر ممکن نہیں دین کا تصور کیا نہیں ہے ممکن نہیں کہ ایک علاقے کی زکات کے مسئلے کے لیے سارے مدینہ منورہ کو خالی کر دیا دین کا ذرہ برابر نقصان برداشت نہیں دین کا کیا نہیں ہے ذرہ برابر نقصان برداشت نہیں یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت جی مولانا حسین رحمۃ اللہ علیہ کے بیانات میں لکھا ہوا ہے تین قسم کا ارتداد تھا یہ ارتداد مسیلمہ کذاب نے نبوت کا دعویٰ کر دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لے جانے کے بعد نعوذ باللہ لوگ اس کو نبی ماننے لگے پہلا ارتداد دوسرا ارتداد زکوٰۃ جس طریقے پر دی جاتی تھی اس طریقے کا انکار تیسرا ارتداد یہ تھا فرمایا کرتے تھے کہ جو زکوٰۃ دے رہے تھے انہوں نے زکوٰۃ کے دینے میں کمی کر دی زکوٰۃ کے دینے میں کیا کر دیا کمی کر دی فرمایا کرتے تھے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ فرمایا کہ جو جانور رسی کے ساتھ زکات میں دیا کرتا تھا اگر بغیر رسی کے وہ جانور دے تب بھی میں اس سے مقابلہ کروں گا حضرت جی مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے رسی برابر دین میں کمی برداشت نہ تھی سارے مدینہ منورہ کو بالغ مردوں سے خالی کر دیا سارے مدینہ کو کیا کر دیا بالغ مردوں سے خالی فرمایا کرتے تھے انتہائی افسوس کی بات آج دنیا کا یہ حال ہے رسی برابر دین ملکوں اور علاقوں میں باقی نہیں ہے اور ہم اپنے گھروں کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں کہ میل و میل مسلمانوں کی آبادی اللہ کا نام لینے والے نہیں میل و میل مسلمانوں کی آبادی صحیح نماز پڑھنے والا کوئی نہیں میل و میل مسلمانوں کی آبادی قرآن شریف کے صحیح الفاظ ادا کرنے والے موجود نہیں رسی برابر دین علاقوں میں باقی نہیں ہے ہم اپنے گھروں کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں یہ فرماتے تھے کہ ان قربانیوں سے یہ کلمہ اور کلمے والی محنت ہم تک آپ تک پہنچی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس دن نبوت ملی اس دن فرمایا تھا لا راحت لی بعد اليوم آج کے بعد میرے لیے راحت نہیں ہے یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی 23 سالہ زندگی امت کی خاطر محترم دوست بزرگو ہمارے آپ کی خاطر بھی کہ میں تمہیں تمہاری کمروں سے پکڑ کر دوزخ سے بچا کر جنت کی طرف لے کر جا رہا ہوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں تم پروانوں کی طرح آگ میں گرے جا رہے ہو پروانوں کی طرح آگ میں گرے جا رہے ہو تمہاری کمروں کو پکڑ کر دوزخ سے بچا رہا ہوں کہ کیسی محنت لگائی ہے اس کلمے کو ہم تک آپ تک پہنچانے میں 23 سال کی زندگی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی قربانیوں میں گزری ہے ایسی قربانی ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ ایسی قربانی کا نمونہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا ہے کہ اللہ کو بھی ترس آ گیا تھا صحابہ کو بھی آپ کی قربانیوں پر ترس آ رہا تھا اور دشمنوں کو بھی آپ کی محنت پر ترس آ رہا تھا
اللہ فرما رہے لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین. نبی جی کیا آپ اپنے آپ کو گھونٹ کر ختم کر لیں گے اس بات پر کہ یہ لوگ ایمان میں داخل نہیں ہوتے؟ ایسی محنت ایسی قربانی ایسی زندگی گزار کر دکھلائی. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ رہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حال کو دیکھ کر. فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ رہے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر محنت کے آثار کو دیکھ کر. اور یہاں تک کہ دشمن کو ترس آ گیا. عتبہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو طائف سے واپس آتا ہوا دیکھا ایسی تکلیف اٹھائی تھی طائف کے سفر میں ایسی تکلیف کہ دشمن کو ترس آ گیا. امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ فرمایا کرتے تھے حضرت جی کہ 23 سالہ زندگی کیسی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گزاری ہے امت کی خاطر. دسترخوان پر بیٹھی کھانا کھانے کے لیے امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. پوچھنے والوں نے پوچھا کہ اما عائشہ آپ کیوں رو رہی ہیں؟ کہ اس لیے رو رہی ہوں کہ تمہارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ایسے کھانے کو اپنی نگاہوں سے بھی نہیں دیکھا. صحابہ نے آ کر دکھلائے غزوہ خندق کے موقع پر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھوک سے حال خراب ہے پیٹ پر پتھر بندھا ہوا ہے. پیٹ کھول کر دکھلایا پیٹ کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دیکھیے کمر کو سیدھا رکھنے کے لیے پتھر باندھے ہوئے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سرور کائنات جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روایت کے اندر آتا ہے اپنا پیٹ کھول کر دکھلایا فرمایا دیکھو میرے پیٹ پر 2 پتھر بندھے ہوئے ہیں بھوک کی وجہ سے یہ حالت. امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہیں ایک چاند دیکھ لیا کرتے دوسرا چاند دیکھ لیا کرتے تیسرا چاند دیکھ لیا کرتے 2 مہینے 2 مہینے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں گزر جایا کرتے تھے آپ کے گھر میں چولہا جلا بھی نہیں کرتا تھا. کھانا پکنا دور کی بات چولہا بھی نہیں جلتا تھا. پوچھنے والے پوچھنے لگے اما عائشہ سے کہ اما جان یہ تو بتلائیے پھر آپ گزارا کیسے کیا کرتی تھی کہ 2 چیزوں پر ہمارا گزارا تھا پانی پی لیا کرتے کھجور کھا لیا کرتے تھے اور کوئی چیز کھانے کی نہیں تھی. حضرت جی مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو محترم دوست بزرگو دوزخ سے بچا کر جنت کے رخ پر ڈالنے کے لیے کلمے کی اس دولت کو ہم تک آپ تک پہنچانے کے لیے اپنے 9 گھروں کی ضرورتوں کو برداشت کرتے ہوئے 9 گھروں کی ضرورتوں کو قربان کرتے ہوئے فاقے کے ساتھ 23 سالہ زندگی گزاری ہے. فاقوں کے ساتھ کہ اپنے 9 گھروں کی ضرورتوں کو قربان کیا. فرمایا کرتے تھے افسوس کی بات ہے ہم اپنے ایک گھر کی حاجتوں کو اپنے ایک گھر کی خواہشات کو قربان نہیں کر سکتے. خواہشات کہ ایسی شادی ہو ایسی سواری ہو ایسا گھر ہو ایسا مکان ہو ایسی زندگی ہو ایسا کھانا پینا ہو اس پر ساری محنت لگ رہی ہے ابھی میں اللہ کے راستے میں نکل نہیں سکتا دکان کی مشغولی ہے کاروبار کی مشغولی ہے. یہ فرمایا کرتے تھے کہ جو ساری ذمہ داری اللہ تبارک و تعالی نے بندوں پر ڈالی ہوئی تھی وہ ساری ذمہ داری امت بھول چکی ہے اور جو ذمہ داری اللہ نے اپنے اوپر اٹھائی ہوئی تھی اس ذمہ داری کو پورا کرنے میں جان اور مال خرچ ہو رہا ہے. اللہ فرما رہے وما من دابة في الارض الا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها کہ ایک چیونٹی رینگنے والی ایک کیڑا زمین پر رینگنے والا لے کر اس کیڑے اور چیونٹی سے سب سے بڑی مخلوق تک رزق کا پہنچانا اللہ کے ذمے ہے اور تمہارے ذمے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون تمہیں اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے اس دین کی محنت کے لیے بنایا ہے. جو ذمہ داری ہم پر ڈالی تھی وہ ذمہ داری بھول کر جو ذمہ داری اللہ نے اٹھائی ہوئی تھی اس ذمہ داری پر اپنی جان اور مال کو لگا رہے ہیں. یہ فرمایا کرتے تھے حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ کہ ان قربانیوں سے یہ دین ہم تک پہنچا. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین اللہ کے راستے میں نکلا کرتے تھے اللہ کا امر سمجھتے ہوئے. کیا سمجھتے ہوئے؟ اللہ کا امر ہے اللہ کے راستے میں نکلنا. جیسا نماز اللہ کا امر جیسا روزہ اللہ کا امر جیسا زکات اللہ کا امر ہے اللہ کے گھر کا حج استطاعت رکھنے والوں کے لیے اللہ کا امر اسی طرح اللہ کے راستے کے نکلنا اللہ کا حکم
کہ بیماری کی حالت میں پریشانی کی حالت میں ہر حال میں نکل کر دکھلایا. مقداد رضی اللہ تعالی عنہ اتنے بھاری بدن تھے, اتنے بھاری بدن, ایک صحابی ہیں حضرت مقداد رضی اللہ تعالی عنہ, اتنے بھاری بدن تھے کہ چاروں طرف گوشت لٹکا کرتا تھا جس چارپائی پر بیٹھا کرتے تھے, پھر بھی اللہ کے راستے میں نکلا کرتے تھے. لوگ کہتے تھے آپ بھاری بدن ہیں, آپ معذور ہیں, قرآن شریف میں آپ کے لیے رخصت ہے, رعایت ہے, آپ نہ نکلیں گے تو آپ کے نکلنے میں کوئی حرج نہیں. فرمایا کرتے تھے انفروا خفافا وثقالا, ہلکے ہو یا بھاری, قرآن شریف کی یہ آیت, اللہ کے راستے میں نکلو, قرآن شریف کی آیت مجھے اللہ کے راستے سے رکنے نہیں دیتی, اللہ کے راستے سے کیا نہیں ہونے دیتی, رکنے نہیں دیتے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین, مدینہ منورہ جیسی پیاری بستی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی, ان سب چیزوں کو چھوڑ کر اللہ کے راستے میں نکلے, اور مدینہ منورہ میں جنت کا قبرستان, جنت البقیع موجود ہے, جنت کا قبرستان موجود ہے, باوجود جنت کے قبرستان کے ہونے کے اللہ کے راستے میں مرنے کو اپنے لیے فخر سمجھتے تھے. فخر کہ اللہ کے راستے میں نکلنے کو اللہ کا حکم سمجھا تھا. کیا سمجھا تھا؟ اللہ کا حکم. اور ہمارے حضرت فرماتے ہیں اللہ کے راستے سے پیچھے رہ جانے کو اپنے لیے سب سے بڑا گناہ, اور اللہ کے راستے سے پیچھے رہ جانے کو اللہ کی ناراضگی کا سبب سمجھا کرتے تھے. کیا سمجھتے تھے؟ حضرت جی مولانا شاہ رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے چوری کو ہم نے گناہ سمجھا, زنا کو ہم نے گناہ سمجھا, شراب کے پینے کو ہم نے گناہ سمجھا, یہ بڑے بڑے گناہ جس اللہ کے راستے کی محنت کے چھوٹنے کی وجہ سے وجود میں آ رہے تھے, اس محنت کے چھوٹنے کو ہم نے گناہ نہیں سمجھا. اس محنت کے چھوٹنے کو کیا نہیں سمجھا؟ گناہ نہیں سمجھا. اللہ تبارک و تعالی قرآن شریف میں فرما رہے ہیں ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ. اللہ حفاظت فرما کہ ساری رشتہ داریاں گنوا دی اللہ تعالی نے, تمہارے بھائی بہن, تمہارے ماں باپ, تمہارے گھر والے اور تمہارے بیوی بچے, اور تمہارے کاروبار, تمہارے رات دن جس میں لگ رہے ہو, اور تمہارے وہ مکانات جن کو محنت سے بنایا ہے, جس میں رہنا تم پسند کرتے ہو, اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور اللہ کے راستے میں نکلنے سے زیادہ تمہیں محبوب ہیں, تو اللہ کی طرف سے پکڑ کا انتظار کرو. اللہ حفاظت فرمائے. تو اللہ کی طرف سے کیا کرو؟ پکڑ کا انتظار, کہ ساری زندگی جان اور مال لگانے والے, ساری زندگی اللہ کے راستوں کے لیے وقف کرنے والے ایک مرتبہ اللہ کے راستے میں نکلنے سے رہ جائے ایک مرتبہ. اور ارادہ یہ نہیں تھا کہ ہم نکلیں گے نہیں, آج جائیں گے کل جائیں گے, آج جائیں گے کل جائیں گے. کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کے غزوہ تبوک کے موقع پر فرماتے تھے کہ سارے صحابہ تیاری کر رہے تھے, میں بھی تیاریاں دیکھنے کے لیے چلا جایا کرتا تھا, بس یہ ارادہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے, میں آج کل میں چلا جاؤں گا, آج کل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت واپس تشریف لے. پھر کیا حال ہوا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناراض, اللہ ناراض, مدینہ منورہ کے سارے مسلمان ناراض, زمین پر کوئی سلام کا جواب دینے والا موجود نہیں. مدینہ منورہ جیسی محبوب جگہ, مدینہ جیسی پیاری زمین ان کے اوپر تنگ ہو گئی, اپنی ذات ان کے اوپر تنگ ہو گئی. قرآن بیان کر رہا ہے علی الثلاثة الذین خلفوا حتی اذا ضاقت علیہم الارض بما رحبت وضاقت علیہم انفسهم وظنوا ان لا ملجأ من اللہ الا الیہ ثم تاب علیہم لیتوبوا. کہ ایسا وقت گزرا ہے, ایسا وقت. فرماتے ہیں کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھی جایا کرتا تھا, آپ کو سلام بھی کیا کرتا تھا, آپ کے ہونٹوں کو دیکھتا رہتا تھا کہ آپ میرے سلام کا جواب دے رہے ہیں یا سلام کا جواب نہیں دے رہے ہیں. سارے مدینہ منورہ میں کوئی سلام کا جواب دینے کے لیے تیار نہیں, ایک اللہ کے راستے کے موقع پر اللہ کے راستے میں شامل نہیں ہو سکے, ایسی ناراضگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی, اللہ کے رسول کی. اس میرے محترم دوستو بزرگو, اللہ کے راستے کی دین کی محنت کے چھوٹنے کو ہم نے گناہ نہیں سمجھا. حضرت جمعان علیہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے میرا دل نہیں چاہتا کہ کوئی کلمہ لا الہ الا اللہ والا اس دنیا سے بغیر چار ماہ لگائے ہوئے چلا جائے. کیسے چلا جائے؟ بغیر چار ماہ لگائے.
کہ کیا نبی کیا صورت دکھلائیں گے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جنہوں نے رات دن قربان کیے اس امت کی خاطر رات دن کو قربان کیا کہ جان اور مال کی قربانی لگائی اپنے فاقے برداشت کیے اپنی ہر چیز کو قربان کیا صحابہ اکرام نے اس امت تک دین کو پہنچانے کے لیے کیا ایک امتی 60 سال کی زندگی لے کر جا رہا 4 مہینے اللہ کو دینے کے لیے نہیں کتنا وقت نہیں ہے 4 مہینے اللہ کو دینے کے لیے اس لیے میرے محترم دوستو بزرگو ہم سب کے سب نیت کر لیں انشاءاللہ تعالی اللہ کے راستے میں نکلنے کو اپنی سب سے پہلی ضرورت سمجھیں گے سب سے پہلی کیا سمجھیں گے سب سے پہلی ضرورت اور ذمہ داری ہماری اللہ کے راستے میں نکلنا دکان کو ہم نے ضرورت سمجھا کاروبار کو ضرورت سمجھا اپنے کاروبار اپنے دکان کی ہر ایک فکر لیے ہوئے ہیں کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ میرے دل کے اندر اللہ کے خزانوں سے ملی ہوئی سب سے زیادہ قیمتی چیز ہے اس پر محنت کے لگانے کو اس کو بنانے کو اپنی محنت نہ سمجھیں حضرت جمعیان صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے نبی کے نام پر جان دینے والے نبی کے نام پر جان دینے والے کہ نبی کے نام پر جان دینے والے کیسے نبی کے نام لیوا ہیں کہ نبی والی محنت کے لیے دینے کو ان کے پاس وقت نہ ہو نبی والی محنت کے لیے دینے کو ان کے پاس کیا نہ ہو وقت نہ ہو اس لیے ہم سب کے سب نیت کر لیں صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین ان کا جمع ہونا اللہ کے راستے میں بکھرنے کے لیے ہوا کرتا تھا 100% صحابہ کی جماعت اللہ کے راستے میں نکلنے والی جماعت تھی معذورین بھی اللہ کے راستے میں نکلا کرتے تھے اس لیے حضرت مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے وہ جمع ہونا ہمارا جمع ہونا نہیں ہے جس جمع ہونے کے بعد اللہ کے راستے میں بکھرنا نہ ہو یہ فرمایا کرتے تھے ہمارا اجتماع ہمارے حضرت فرماتے ہیں ہمارا اجتماع اس وقت کامیاب ہوگا جب اجتماع میں شرکت کرنے والے 100% لوگ اللہ کے راستے میں نکل جائیں 100% اللہ کے راستے میں نہ نکل سکیں 100% مجمع یہاں یہ نیت کر لیں انشاءاللہ تعالی کہ ہم اللہ کے راستے میں نکلنے کو اپنا سب سے پہلا تقاضا بنائیں تیار ہیں انشاءاللہ ہم یہ نیت کر لیں کہ اللہ کے راستے میں یہاں سے نقد نکلیں گے جو نقد نکلیں گے وہ نقد تیار جو اللہ کے راستے میں ابھی یہاں سے نہیں نکل رہے وہ اس بات کی مضبوط نیت کر لیں مضبوط کہ ہم ابھی اللہ کے راستے میں نہیں نکل سکے دل غم سے بھرپور ہو بھرپور اللہ کے راستے میں نکلنے کے لیے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے پاس جب کوئی سامان نہیں ہوا کرتا تھا سواری اور تیاری نہیں ہوا کرتی تھی تو وہ بڑے غم کے ساتھ اپنے گھروں کو لوٹا کرتے تھے اپنے غم کے اندر اتنے سچے تھے اتنے سچے بڑی غور و فکر کرنے والی بات ہے بڑی اہم بات ہے اپنے غم میں اتنے سچے تھے کہ قرآن شریف ان کے غم کو بیان کر رہا ہے تولوا اعینهم تفیض من الدمع حزنا الا یجدوا ما ينفقون کہ جن کے پاس انتظامات نہیں ہوتے جن کے پاس سامان نہیں ہوتا اللہ کے راستے میں نکلنے کا وہ غم کی حالت میں واپس لوٹتے ہیں اور ان کی آنکھیں بھری ہوئی ہوتی ہیں ان کی آنکھیں کیسی ہوتی ہیں بھری ہوئی ہوتی ہیں ہم اپنے گھروں کو واپس لوٹیں اس افسوس کے ساتھ کہ کون سا گناہ میرا ایسا تھا کون سی کمی میری ایسی تھی کہ میں اللہ کے کام کے لیے قبول نہ ہو سکا اپنے کلمے والی محنت کے لیے قبول نہ ہو سکا گھر جا کر سب سے پہلے گھر والوں کو بٹھا کر ہم یہ مشورہ بڑے اہتمام سے کریں اس کی 100% مجمع نیت کر لیں کہ ہم سب سے پہلے گھر جا کر یہ مشورہ کریں گے بھائی میں نے تو ٹھان لیا ہے میں اللہ کے راستے میں 4 مہینے کے لیے نکل رہا ہوں آپ سب گھر والے بتلاؤ کہ میری کس طرح ترتیب بنے گی میری کس طرح ترتیب بنے گی تیار ہیں اس کے لیے انشاءاللہ تعالی اب نقد اللہ کے راستے کے لیے نام کا اپنے اپنے ناموں کا اظہار فرمائیں 100% مجمع نام لکھوائیں 100% مجمع فرمائیں بھائی کون کون تیار ہے کھڑے ہو کے نام لکھو کھڑے ہو کر ارادے فرمائیں ماشاءاللہ عبدالغفور آپ تو امیر جماعت ہیں کیا نام کھڑے رہیں کھڑے ہو جاؤ کھڑے رہیں اور فرمائیں کھڑے ہو جاؤ